बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तो प्यारे साथियों, आज हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में रॉडिक्स के 7वें हिस्से के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सर, आप मेरी आवाज़ सुने बगैर दरवाज़ा नहीं खोलेंगे। बेडरूम का दरवाज़ा खोलने पर कर्नल हार्ड ने कहा, ठीक है, जैसे आप कहें वैसा ही होगा। डिफेंस सेक्रेटरी ने जवाब दिया और बेडरूम के खुले दरवाजे से अंदर दाखिल हुए और फिर अंदर से उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया। तो कर्नल हार्ड ने पहले तो सारी कोठी घूमकर उसका अच्छी तरह जायज़ा लिया, फिर वो सामने के रुख पर आ गया। मेजर ब्राउन और टोनी दोनों मौजूद थे। अब हमने इंतहाई होशियार रहना है। ये लोग किसी भी वक्त हमला आवर हो सकते हैं और उनका आम अंदाज यही होता है कि वो पहले अंदर बेहोश कर देने वाली गैस फायर करते हैं, फिर अंदर दाखिल होकर कार्रवाई करते हैं। इसलिए मैंने बेहोशी से बचने के कैप्सूल तुम्हें खिलाए थे, कर्नल हार्ड ने कहा। बॉस, ये ख्याल तो गलत साबित हुआ कि उन लोगों ने पहले ही यहाँ पर कब्जा कर रखा होगा। ये तो अच्छा हुआ कि हमने बाहर से अंदर गैस फायर नहीं कर दी, मेजर ब्राउन ने कहा। ऐसा हो भी सकता था, हमें हर इम्कान का ख्याल रखना होता है, कर्नल हार्ड ने कहा। हाँ बॉस, यहाँ कुर्सियाँ मौजूद हैं। मेरा ख्याल है कि हाँ, एक कुर्सी उकब में मौजूद लार्सन को भी दे दी जाए और हम भी कुर्सियों पर बैठ जाएं, क्योंकि न जाने कितने वक्त तक हमें यहाँ रहना पड़े। अगर हम तवील वक्त तक खड़े रहे तो थकावट की वजह से हमारी कारकर्दगी में फ़र्क भी आ सकता है, मेजर ब्राउन ने कहा। ठीक है, बैठ जाओ, कर्नल हार्ड ने कहा और खुद भी ब्लैक कुर्सी पर बैठ गया, जबकि टोनी ने कुर्सी उठाई और उसे लेकर वो साइड गली से होता हुआ उकबी गली की तरफ चला गया। कर्नल, उन लोगों ने किसी और तरह से लेबॉरेटरी का पता ना चला लिया हो, मेजर ब्राउन ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा। होने को तो सब कुछ हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल तो उसी को चेक करते हैं, कर्नल हार्ड ने जवाब देते हुए कहा। उसी लम्हे टोनी वापस आया और वो एक कुर्सी पर बैठ गया। फिर उन्हें वहाँ बैठे हुए तकरीबन 1 घंटा गुजर गया, लेकिन ना तो पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस वाले आए, ना ही किसी और ने कोई मुदाखलत की। तो कर्नल हार्ड को बोरियत सी महसूस होने लग गई। मेरा ख्याल है कि हमने वहाँ उन पाकिस्तानी एजेंटों को ज़हीन समझा, वरना वो अब तक यहाँ पहुँच चुके होते। यकीनन वो कहीं धक्के खाते फिर रहे होंगे, कर्नल हार्ड ने कहा। तो मेजर ब्राउन और टोनी दोनों बेएहतियात चौंक पड़े। क्या मतलब बॉस? मेजर ब्राउन ने हैरत भरे लहजे में कहा। अगर उन्हें आना होता तो अब तक आ चुके होते। मेरा ख्याल है कि टोनी और लार्सन दोनों यहाँ रुके और हम दोनों वापस चले जाएं। अब आ ही गए हैं तो 2 आदमी यहाँ रह ही जाएं, कर्नल हार्ड ने उठते हुए कहा। लेकिन उनकी तादाद ज़्यादा होगी, ऐसा ना हो कि लार्सन और टोनी उन्हें संभाल ना सके, मेजर ब्राउन ने कहा। नहीं, हम संभाल लेंगे, हम पहले से चौकन्ना है, वो बाद में जहाँ दाखिल होंगे, टोनी ने कहा। जाओ लार्सन को बुला लाओ, मैं उसे तफसील से हिदायत दे दूँ, फिर तुम दोनों यहाँ रुक जाना, हम वापस चले जाएंगे, कर्नल हार्ड ने कहा। तो टोनी सर हिलाता हुआ बरामदे से नीचे उतरा और साइड गली की तरफ मुड़ गया। आपने अचानक ही वापसी का प्रोग्राम बनाया है, मेजर ब्राउन ने कहा। मुझे इस किस्म की कार्रवाई से बोरियत होती है, तवील इंतज़ार मेरे मिजाज के खिलाफ है, कर्नल हार्ड ने कहा। लेकिन दूसरे लम्हे उन्हें बंद गली से किसी के दौड़ने की आवाज़ें सुनाई दी, तो वो दोनों बेएहतियात चौंक पड़े। उसी लम्हे टोनी दौड़ता हुआ गली से निकलकर सामने आया। उसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। वो लार्सन को हलाक कर दिया गया है बॉस, उसकी लाश वहाँ पड़ी हुई है, टोनी ने कहा। लार्सन की लाश? क्या मतलब? कर्नल हार्ड ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। और फिर वो और मेजर ब्राउन दोनों दौड़ते हुए साइड गली की तरफ बढ़ गए। जब वो उकबी तरफ पहुंचे तो वो इस तरह अचानक ठटक कर रुक गए जैसे चाबी ख़त्म होने पर खिलौने रुक जाते हैं। पाइन बाग में वाकई लार्सन की लाश पड़ी थी। उसका जिस्म सीधा था और चेहरा इस हद तक मसे नज़र आ रहा था जैसे वो मरने से पहले इंतहाई खौफनाक अजियत से गुजरा हो। ये क्या मतलब? कर्नल हार्ड ने लाशौरी तौर पर बड़बड़ाते हुए कहा। उसके साथ ही वो मुड़ा और दूसरे लम्हे वो बेएहतियात उछल पड़ा, क्योंकि उसने एक खिड़की को खुले हुए देखा। वो तेज़ी से खिड़की की तरफ बढ़ गया। ये किसी बेडरूम की खिड़की थी और फिर एक बार उसे मुचलने पर फिर मजबूर होना पड़ा, क्योंकि सामने ही मेज़ के दूसरे कालीन पर डिफेंस सेक्रेटरी टेढ़े मेढ़े अंदाज में पड़े थे। उनके जिस्म पर वही लिबास था जो उन्होंने क्लब में पहना हुआ था। ओह वेरी बैड, वो लोग यहाँ काम भी कर गए और हम अहमक बने बाहर बैठे रहे, कर्नल हार्ड ने कहा। दूसरे लम्हे वो तेज़ी से उछलकर खिड़की पर चढ़ा और अंदर दाखिल होकर उसने दूसरी तरफ गैलरी में मौजूद बेडरूम का दरवाज़ा खोल दिया। टोनी बाहर ही रह गया, अलबत्ता मेजर ब्राउन कर्नल हार्ड के पीछे ही खिड़की के रास्ते अंदर का आ गया। सेक्रेटरी साहब जिंदा है जनाब, मेजर ब्राउन ने कालीन पर पड़े हुए डिफेंस सेक्रेटरी रॉबर्ट कार्टर पर झुकते हुए कहा। तो कर्नल हार्ड का बुरी तरह सता हुआ चेहरा कदरे नॉर्मल होना शुरू हो गया, क्योंकि डिफेंस सेक्रेटरी का उसकी मौजूदगी में हलाक हो जाना उसके मुस्तकबिल के लिए इंतहाई खतरनाक भी साबित हो सकता था। चंद लम्हा बाद उन्होंने डिफेंस सेक्रेटरी को उठाकर एक कुर्सी पर डाला। फिर मेजर ब्राउन ने रैक से शराब की बोतल उठाकर उसे खोला। फिर डिफेंस सेक्रेटरी का मुंह बेचकर उसने शराब उसके हलक में उंडेलना शुरू कर दी। शराब की कुछ मिकदार जब उसके हलक से नीचे उतरी तो उसके होश में आने के तासुरात नजर आने लग गए। ये बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा। आज से पहले हमारे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ,
कर्नल हार्ड ने बड़बड़ाते हुए कहा। इस लम्हे डिफेंस सेक्रेटरी साहब कराहते हुए होश में आ गए तो मेजर ब्राउन ने उन्हें मजीद शराब पिला दी। फिर वो जल्द ही नीम शौरी की कैफियत से शोर में आए तो मेजर ब्राउन पीछे हट गया। क्या हुआ है जनाब, आप यहाँ बेहोश पड़े थे? कर्नल हार्ड ने कहा। वो मैं दरवाज़ा बंद करके बाथरूम में गया तो अचानक किसी ने मुझे छाप लिया, फिर मुझे होश ना रहा। होश आया तो मैं कालीन पर पड़ा था और एक आदमी ने अपना पैर मेरी गर्दन पर रखा हुआ था। इंतहाई खौफनाक अजाब था वो, इंतहाई होलनाक। उसने मुझसे लेबॉर्ट्री के बारे में पूछा और मुझे अजाब से बचने के लिए उसे बताना पड़ा। फिर मैं बेहोश हो गया। अब मुझे होश आया है, डिफेंस सेक्रेटरी ने रुक रुक कर जवाब देते हुए कहा तो कर्नल हार्ड ने बेएहतियात एक तवील सांस लिया। अब वो सारी सूरत हाल समझ गया कि पाकिस्तानी एजेंट उकब से खिड़की के जरिए बेडरूम में दाखिल हुए और बाथरूम में छुप गए। मुलाजिमीन को भी उनका पता ना चल सका। फिर वो बाहर पहरा देते रह गए जबकि उन्होंने डिफेंस सेक्रेटरी से पूछगछ की। फिर कोठी से बाहर आ गए, लार्सन को कवर करके उसे हलाक किया और इत्मीनान से निकल गए। कहाँ है वो लेबॉर्ट्री? क्योंकि अब हमें उस लेबॉर्ट्री पर उन्हें पकड़ना पड़ेगा, कर्नल हार्ड ने कहा। ये तो सीक्रेट है, डिफेंस सेक्रेटरी ने कहा तो कर्नल हार्ड का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। मेरा एक साथी हलाक हो चुका है जनाब, हम बाहर मौजूद थे। आपने मामूली सी आवाज़ भी नहीं निकाली वरना हम उन्हें पकड़ लेते और अब अगर आपने ना बताया तो वो लोग लेबॉर्ट्री तबाह करके फार्मूला उड़ा ले जाएंगे और हो सकता है कि वो अब तक वहाँ पहुँच भी चुके हों। इसलिए आप प्लीज़ बता दें ताकि हम तेज़ी से कार्रवाई कर सकें। कर्नल हार्ड ने बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से को काबू में रखते हुए कहा। लेबॉर्ट्री का नाम पैरागोन है, वो विक्टोरिया पार्क के इलाके में है, पैरागोन इंडस्ट्री के नाम से। ऊपर हैवी मैकेनिकल इंडस्ट्री है जबकि नीचे तहखानों में असल लेबॉर्ट्री है, डिफेंस सेक्रेटरी ने जवाब दिया। वहाँ का फ़ोन नंबर क्या है और इंचार्ज कौन है? कर्नल हार्ड ने कहा। फ़ोन नंबर तो मेरे पीए को मालूम होगा, वैसे वहाँ के सिक्योरिटी इंचार्ज रिचर्ड है, डिफेंस सेक्रेटरी ने जवाब देते हुए कहा तो कर्नल हार्ड ने आगे बढ़कर एक तरफ मौजूद फ़ोन का रिसीवर उठाया। फिर उसने इंक्वायरी से पैरागोन हैवी मैकेनिकल इंडस्ट्री का फ़ोन नंबर मालूम करके उसने खुद ही नंबर प्रेस कर दिए। आखिर में उसने लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया। पैरागोन हैवी मैकेनिकल इंडस्ट्री। राब्ता कायम होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। सिक्योरिटी इंचार्ज रिचर्ड से बात कराओ, डिफेंस सेक्रेटरी साहब ने बात करनी है, कर्नल हार्ड ने कहा। होल्ड करें, दूसरी तरफ से मोदबाना लहजे में कहा गया। सर, आप उसे मेरे बारे में बता दें ताकि मैं वहां पहुंचकर हालात को कंट्रोल कर सकूं। कर्नल हार्ड ने रिसीवर डिफेंस सेक्रेटरी की ओर बढ़ाते हुए कहा और डिफेंस सेक्रेटरी ने रिसीवर लेकर असबात में सर हिलाया, फिर रिसीवर कान से लगा लिया। हेलो, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर रिचर्ड बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। मिस्टर रिचर्ड, पाकिस्तानी एजेंट उस लेबॉर्ट्री से वो फार्मूला हासिल करना चाहते हैं जो पाकिस्तान से लाया गया था। हुकूमत ने उसकी हिफाजत और उन एजेंटों के हाथ में के लिए सरकारी एजेंसी रॉडिक्स को चार्ज दे दिया है। रॉडिक्स के चीफ कर्नल हार्ड वहां पहुंच रहे हैं। आपने उनके तहत उस वक्त तक काम करना है जब तक पाकिस्तानी एजेंटों का हाथमा नहीं हो जाता, डिफेंस सेक्रेटरी ने इंतहाई बावकार से लहजे में कहा। यस सर, हुक्म की तामील होगी सर, दूसरी तरफ से कहा गया तो कर्नल हार्ड ने रिसीवर डिफेंस सेक्रेटरी के हाथ से ले लिया। हेलो, मैं कर्नल हार्ड बोल रहा हूँ, चीफ ऑफ रॉडिक्स। कर्नल हार्ड ने कहा। यस सर, दूसरी तरफ से कहा गया। हम लेबॉर्ट्री पहुंच रहे हैं, आप हमसे मुलाकात करेंगे, फिर तफसील से तमाम मामला तय कर लेंगे, लेकिन हमारे पहुंचने तक आपने पूरी तरह मोहतात रहना है। हो सकता है कि पाकिस्तानी एजेंट हमारे पहुंचने से पहले वहां रेड कर दें, कर्नल हार्ड ने कहा। यहाँ की हिफाजती इंतजामात इंतहाई सख्त हैं जनाब, आप बेफिक्र रहें, दूसरी तरफ से कहा गया। बहरहाल आप फिर भी मोहतात रहेंगे, हम पहुँच रहे हैं, कर्नल हार्ड ने तेज़ लहजे में कहा। यस सर, दूसरी तरफ से कहा गया तो कर्नल हार्ड ने रिसीवर रख दिया। हम जा रहे हैं सर, अपने साथी की लाश भी ले जा रहे हैं, आप हमें इजाज़त दें, कर्नल हार्ड ने कहा तो डिफेंस सेक्रेटरी ने असबात में सर हिला दिया तो कर्नल हार्ड तेज़ी से मुड़ा और कमरे से बाहर गैलरी में आ गया। मेजर ब्राउन उसके पीछे था। दोनों के चेहरे सोते हुए थे क्योंकि एक लिहाज से पाकिस्तानी एजेंटों ने उन्हें बड़े वाज़ेह अंदाज में शिकस्त दे दी थी, लेकिन कर्नल हार्ड को यकीन था कि अब उनसे लेबॉर्ट्री पर मुकाबला होगा। उसने फैसला कर लिया था कि वो उनसे ना सिर्फ अपनी शिकस्त का इंतकाम लेगा बल्कि अपने साथी लार्सन की मौत का बदला भी इसी तरह चुकाएगा कि लोग उन पाकिस्तानी एजेंटों की लाशों से ही इबरत पकड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। इमरान अपने साथियों समेत अपनी रहायश गाह में मौजूद था। वो अभी टॉप रैंक कॉलोनी से जहाँ पहुँचे थे। वो सब ऊपरी रास्ते से कॉलोनी में दाखिल हुए, लेकिन जब डिफेंस सेक्रेटरी की कोठी पर पहुँचे तो वहाँ उन्होंने कोठी की साहत और अंदर जलती हुई लाइट से अंदाज़ा लगा लिया कि कोठी के अंदर काफ़ी लोग मौजूद होंगे। इसलिए इमरान ने अकेले अंदर जाने और डिफेंस सेक्रेटरी का इंतज़ार करने का फ़ैसला किया, वरना वहाँ लाजमन हासी कत्ल उगारत करना पड़ती और इमरान ऐसा नहीं चाहता था। चनाचे उसने अपने साथियों को वापस कॉलोनी की उकबी तरफ भेज दिया और खुद वो उकबी दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुआ। फिर उसे उकबी तरफ एक बेडरूम की खिड़की खुली नजर आई तो वो सामने के रुख पर जाने के बजाय उस खिड़की के रास्ते अंदर दाखिल हुआ। अलबत्ता उसने खिड़की को अंदर से बंद कर दिया। बेडरूम का अंदाज बता रहा था कि ये डिफेंस सेक्रेटरी का ज़ाती बेडरूम है।
اس لیے اسے یقین تھا کہ ملازم اس میں داخل نہ ہوں گے، چنانچہ وہ وہاں اطمینان سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ پھر اسے قدموں کی آہٹ گیلری میں سنائی دی تو وہ تیزی سے اٹھ کر باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے باتھ روم کا دروازہ آہستہ سے کھولا اور اندر کھڑا ہو گیا، البتہ اس نے دروازہ پوری طرح سے بند نہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی۔ سر، آپ میری آواز سنے بغیر دروازہ نہیں کھولیں گے؟ ایک آدمی کی آواز سنائی دی، وہ تیز انداز میں بول رہا تھا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا، دوسری آواز سنائی دی۔ اس کے بعد دروازہ بند ہوا اور پھر قدموں کی آواز باتھ روم کی طرف بڑھنے لگی۔ عمران سمجھ گیا کہ آنے والا ڈیفنس سیکریٹری ہے، چنانچہ جیسے ہی آنے والا باتھ روم میں داخل ہوا، عمران نے ایک جھٹکے سے اسے سینے سے لگایا، پھر اس کے منہ پر ہاتھ رکھے اور اسے دھکیلتا ہوا باہر بیڈ روم میں لے آیا۔ چونکہ ڈیفنس سیکریٹری مسلسل جدوجہد کرنے میں مصروف تھا اور عمران کو معلوم تھا کہ باہر لوگ موجود ہیں، اس لیے اس نے ڈیفنس سیکریٹری کی گردن کو محسوس انداز میں جھٹکا دے کر اسے بے ہوش کیا اور اسے قالین پر ڈال دیا۔ اس کے بعد اس نے دروازے کو اندر سے لاک کر دیا، پھر اس نے واپس آ کر اس آدمی کی گردن کو ایک بار پھر محسوس انداز میں جھٹکا دے کر سیدھا کیا، پھر اس کے ہوش میں آتے ہی اس کی گردن پر پیر رکھ کر اسے موڑ دیا۔ اس بار یہ آدمی تیر کی طرح سیدھا ہو گیا۔ یہ واقعی ڈیفنس سیکریٹری تھا۔ پھر اس نے بتا دیا کہ پاکستان سے لایا جانے والا فارمولہ پیراگون لیبارٹری میں بھیجا گیا تھا۔ عمران نے اس لیبارٹری کے محل وقوع، وہاں کے بارے میں تمام تفصیلات معلوم کر لی۔ اس کے بعد اس نے اسے صرف بے ہوش کیا اور کھڑکی کھول کر باہر آیا تو اس نے وہاں ایک آدمی کو کرسی پر بیٹھے ہوئے دیکھا۔ وہ آدمی اس طرح اطمینان بھرے انداز میں بیٹھا تھا جیسے اسے کسی قسم کی کوئی فکر نہ ہو۔ عمران نے کھڑکی کھولتے ہوئے اسے دیکھ لیا، اس لیے اس نے پوری احتیاط کی۔ پھر جب وہ آدمی اس تک پہنچا تو اسے آخری لمحے تک احساس ہی نہ ہو سکا۔ عمران اس کے جسم اور انداز کو دیکھ کر ہی سمجھ گیا کہ یہ آدمی تربیت یافتہ ہے، اس لیے اس نے اس کے ساتھ بھی وہی کارروائی کی جو اس نے ڈیفنس سیکریٹری کے ساتھ کی تھی کہ اس کی شہرک پر پیر رکھ کر اس سے معلومات حاصل کر لی۔ اس طرح آدمی چونکہ اونچی آواز نکالنے سے قاصر رہتا تھا، اس لیے عمران نے یہی طریقہ اختیار کیا اور اس آدمی سے اسے معلوم ہو گیا کہ وہ ایک خفیہ سرکاری ایجنسی راڈکس کا آدمی ہے۔ راڈکس کا چیف کرنل ہارڈ اور نمبر 2 میجر براؤن ہے۔ وہ دونوں ایک اور آدمی ٹونی کے ساتھ سامنے کی طرف موجود ہیں۔ اس سے معلومات حاصل کر لینے کے بعد عمران نے اس کی شہرک کچل کر اسے ہلاک کیا، پھر اطمینان سے دیوار پھیلان کر وہ باہر آ گیا۔ اس کے ساتھی باہر اس کے انتظار میں موجود تھے۔ عمران انہیں سیدھا لے کر واپس اس رہائش گاہ پر آ گیا۔ راستے میں اس نے کوٹھی کے اندر ہونے والی تمام کارروائی کے بارے میں اپنی ساتھیوں کو مختصر طور پر بتا دیا تھا۔ عمران صاحب، ہمیں فوری طور پر اس لیبارٹری پر ریڈ کرنا چاہیے تاکہ جب تک یہ لوگ سنبھلیں ہم اپنا مشن مکمل کر لیں، ورنہ اب لازماً انہوں نے لیبارٹری پہنچ جانا ہے۔ صفدر نے کہا۔ صفدر درست کہہ رہا ہے، تم نے واقعی واپس آنے میں جلدی کی، تمہیں وہاں موجود افراد کا خاتمہ کر دینا چاہیے تھا، جولیا نے صفدر کی تائید کرتے ہوئے کہا۔ میں تو ہر کام میں جلدی کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن نہ جانے کیوں مسلسل دیر ہوتی چلی جاتی ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ جولیا نے چونک کر کہا۔ مطلب صفدر سے پوچھو، اب تک خطبہ نکاح ہی یاد نہیں کیا، عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، آپ کی یہاں واپسی کا مطلب ہے کہ آپ اب لیبارٹری پر ریڈ نہیں کرنا چاہتے؟ اس سے پہلے کہ جولیا عمران کی بات کا جواب دیتی، کیپٹن شیل بول پڑا۔ کیوں؟ یہ نتیجہ تم نے کیسے نکال لیا؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس لیے کہ صفدر کی بات درست ہے، وہاں اگر ریڈ کرنا ہے تو فوری ہونا چاہیے، لیکن ظاہر ہے آپ ہم سے بھی زیادہ بہتر انداز میں سوچ سکتے ہیں۔ آپ کی یہاں واپسی سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ آپ نے وہاں ریڈ کرنے کا ارادہ بدل دیا ہے، کیپٹن شیل نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ کیا واقعی یہی بات ہے؟ جولیا نے عمران سے کہا۔ ہاں، فوری طور پر تو یہ بات ہی ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ بعد میں ارادہ بدل جائے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، بغیر ریڈ کیے وہاں سے فارمولہ کیسے مل سکتا ہے؟ صفدر نے کہا۔ جو کچھ مجھے اس ڈیفنس سیکریٹری سے معلوم ہوا ہے اس سے ہم اندھا دھند اقدام کر کے وہاں سے فارمولہ نہیں نکال سکتے، اور راڈکس سے بھی یقیناً وہاں اپنے آدمی تعینات کیے ہوں گے۔ یہ تنظیم خاصی تیز ہے اور کرنل ہارڈ کے بارے میں بھی مجھے معلوم ہے کہ وہ ذہین ہے اور تیز رفتاری سے کام کرنے کا بھی عادی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے آدمی کو کوٹھی پر چھوڑ کر خود وہاں چلا گیا ہو، اس لیے ہمیں وہاں سوچ سمجھ کر اقدام کرنا ہوگا، عمران نے اس بار انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تمہاری یہی سوچنے سمجھنے والی عادت نے سارے کام بگاڑ رکھے ہیں، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ میں جولیا کا بازو پکڑوں اور اسے بھگا کر لے جاؤں؟ سوچو سمجھو ہی نا، عمران نے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ تم سے یہ بھی نہ ہو سکے گا، بہرحال تمہاری بات درست ہے، ہمیں وہاں سوچ سمجھ کر اقدام کرنا ہوگا، جولیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ واہ، اسے کہتے ہیں حمایت کے، بس بیٹھے سوچتے سمجھتے رہو، اور تنویر دوڑ جیت بھی چکا ہوگا۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم تو اے بی میں رہیں اور رقیب بی اے کر گئے، عمران نے کہا تو اس بار تنویر بھی بے احتیاط ہنس پڑا۔ عمران صاحب، کیا آپ بغیر پیراگون لیبارٹری میں گئے فارمولہ حاصل نہیں کر سکتے؟ اچانک کیپٹن شیل نے کہا تو سارے ساتھی بے احتیاط چونک پڑے۔
البتہ کیپٹن شیل کی بات سن کر عمران کے لبوں پر تو ہلکی سی مسکراہٹ تیرنے لگ گئی، لیکن باقی ساتھیوں کے چہروں پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ یہ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا تمہارا ذہن بہت زیادہ سوچنے سے ختم ہوتا جا رہا ہے؟ جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میں درست کہہ رہا ہوں مس جولیا، عمران صاحب انتہائی تیز رفتاری سے کام کرنے کے عادی ہیں۔ انہیں جب معلوم ہو گیا کہ انتہائی تیز رفتار ایجنسی رادکس کو ہمارے مقابلے پر لایا گیا ہے اور وہ لوگ وہاں موجود ہیں، تو انہوں نے صرف ان کے ایک آدمی کو جو عقبی طرف تھا ختم کیا اور خاموشی سے واپس چلے آئے، حالانکہ یہ سامنے جا کر باقی افراد کا بھی آسانی سے خاتمہ کر سکتے تھے۔ ویسے ان کے پاس بے ہوش کر دینے والی گیس کا پسٹل بھی موجود تھا، لیکن انہوں نے اسے بھی استعمال نہیں کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے ڈیفنس سیکریٹری کو صرف بے ہوش کرنے پر ہی اکتفا کیا، اور سب سے اہم بات یہ کہ بجائے ٹاپ رینک کالونی سے وکٹوریہ پارک جہاں لیبارٹری ہے جانے کا اور کارروائی مکمل کرنے کے، عمران صاحب ہمارے ساتھ واپس آ گئے اور اب یوں اطمینان سے بیٹھے مذاق کر رہے ہیں جیسے انہوں نے مشن مکمل کر لیا ہو۔ ان ساری باتوں کو سامنے رکھ کر اگر تجزیہ کیا جائے تو یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ ان کے ذہن میں کوئی ایسا پلان ہے جس کی مدد سے یہ پیراگون لیبارٹری میں گئے بغیر فارمولہ یا اس کی کاپی حاصل کر سکتے ہیں۔ کیپٹن شیل نے انتہائی سنجیدگی سے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا تو سب کے چہروں پر مزید حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ شاید انہیں پہلے اس بات پر حیرت تھی کہ کیپٹن شیل جیسے ذہین آدمی نے کیوں ایسی احمقانہ بات کر دی ہے، لیکن اب اس کی وضاحت کے بعد ان کے چہروں پر اس لیے مزید حیرت کے تاثرات ابھر آئے کہ کیپٹن شیل نے واقعی انتہائی جاندار تجزیہ کیا تھا۔ تمہاری بات واقعی قابل غور ہے، لیکن یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ جولیا نے کہا۔ چند آپشنز میرے ذہن میں آئے ہیں، عمران صاحب کے ذہن میں کیا ہے یہ وہ جانتے ہوں گے، بہرحال میں بتا دیتا ہوں، کیپٹن شیل نے اسی طرح سنجیدہ لہجے میں کہا۔ کیا؟ جولیا نے کہا۔ ایک آپشن تو یہ ہے کہ عمران صاحب کی گریٹ لینڈ کے چیف سیکریٹری لارڈ بارٹن سے گہرے ذاتی تعلقات ہیں۔ لارڈ بارٹن عمران صاحب کی کارکردگی کے انتہائی مداح ہیں۔ انہیں معلوم ہے کہ عمران صاحب جو کچھ کہتے ہیں وہ کر بھی سکتے ہیں۔ اس بار یا تو لارڈ بارٹن کو اس سارے قصے سے علیحدہ رکھا گیا ہے اور انہیں معلوم ہی نہیں۔ یہ بات اس لیے بھی میرے ذہن میں آئی کہ لارڈ بارٹن نے سر سلطان کو یہی جواب دیا کہ یہ فارمولہ گریٹ لینڈ کی حکومت نے حاصل نہیں کیا، نہ ہی جہاں کسی لیبارٹری میں موجود ہے۔ حالانکہ اب یہ بات کلیئر ہو چکی ہے کہ فارمولہ گریٹ لینڈ کی سرکاری ایجنسی ریڈ پاور نے حاصل کیا ہے، اور یہ فارمولہ پیراگون لیبارٹری میں موجود ہے جو ظاہر ہے سرکاری لیبارٹری ہے۔ اس لیے اب اگر صبح عمران صاحب لارڈ بارٹن کو فون کر کے انہیں تفصیل بتائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ لارڈ بارٹن فارمولہ یا اس کی کاپی دینے پر آمادہ ہو جائیں۔ اس کے علاوہ عمران صاحب نے ڈیفنس سیکریٹری کو زندہ اس لیے چھوڑا کہ لارڈ بارٹن سر سلطان کی طرح انتہائی اصول پسند آدمی ہے۔ اگر عمران صاحب ڈیفنس سیکریٹری کو ہلاک کر دیتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ پورے گریٹ لینڈ کی فورس عمران صاحب کے خلاف لے آتے کہ عمران صاحب قاتل ہیں، انہیں قانونی سزا ملنی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ڈیفنس سیکریٹری کو اس لیے زندہ چھوڑا گیا کہ لارڈ بارٹن لامحالہ ڈیفنس سیکریٹری سے اس بات کی تصدیق کریں گے کہ فارمولہ پاکیزہ سے حاصل کیا گیا ہے، اور راڈکس کے باقی آدمیوں کو اس لیے زندہ چھوڑا گیا کہ راڈکس بہرحال سرکاری ایجنسی ہے۔ اس طرح بھی لارڈ بارٹن کو باور کرایا جا سکتا ہے کہ ان کے چیف سیکریٹری ہونے کے باوجود انہیں اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے۔ اس طرح بغیر لیبارٹری میں داخل ہوئے فارمولہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اور اب آخری بات یہ ہے کہ عمران صاحب اگر لارڈ بارٹن یا گریٹ لینڈ کے پرائم منسٹر صاحب کو دھمکی دے دیں کہ اب تو انہوں نے ڈیفنس سیکریٹری کو زندہ چھوڑ دیا ہے، لیکن اگر فارمولہ یا اس کی کاپی نہ دی گئی تو پھر ڈیفنس سیکریٹری سمیت ریڈ پاور، راڈکس اور پیراگون لیبارٹری کو تباہ کر کے فارمولہ حاصل کر لیا جائے گا۔ اور لارڈ بارٹن اور گریٹ لینڈ کے پرائم منسٹر دونوں جانتے ہیں کہ عمران صاحب جو کچھ کہتے ہیں وہ کر بھی سکتے ہیں، اس لیے وہ لیبارٹری بچانے کے لیے فارمولہ واپس دینے میں ہی عافیت سمجھیں گے۔ کیپٹن شیل نے انتہائی وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ حیرت ہے، انتہائی حیرت ہے کہ تمہارا ذہن اس حد تک گہرائی میں سوچتا ہے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ تمہارے ذہن میں بھی وہی کمپیوٹر نصب ہے جو عمران کے ذہن میں ہے، تنویر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ لیکن یہ تھوڑا سست ہے، صفدر نے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ تم نے چند آپشنز کی بات کی تھی، یہ تو ایک آپشن ہے، تنویر نے کہا۔ ارے کیوں کیپٹن شیل کے ذہن کی بیٹری اوور لوڈ کرانا چاہتے ہو؟ ایسا نہ ہو کہ یہ گرم ہو کر پھٹ جائے، عمران نے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ تو پھر تم بتا دو کہ تم نے سوچا کیا ہے تاکہ کیپٹن شیل کے ذہن پر زور نہ دینا پڑے، جولیا نے ہنستے ہوئے کہا۔ باقی ساتھیوں نے ذہن پر زور نہ دے کر کون سا تیر مار لیا جو کیپٹن شیل زور دے کر مار لے گا؟ ویسے مجھے حیرت ہے کہ جو باتیں میں نے ابھی خود نہیں سوچی وہ کیپٹن شیل نے سوچ لی۔ اس نے میری حرکات کا اس طرح سائنٹیفک انداز میں تجزیہ کیا جیسے میں انسان کی بجائے کوئی مشین ہوں جو یکے بعد دیگری فیڈنگ کے مطابق کام کرتی چلی جا رہی ہو، عمران نے ہنستے ہوئے کہا۔ بکواس مت کرو، مجھے معلوم ہے کہ تم ہو ہی اس قدر گہرے، جولیا نے کہا۔ ارے اگر تمہیں معلوم ہے تو پھر ہاں کیپٹن شیل کے دماغ پر زور ڈلوا دیا ہے تم نے،
عمران نے کہا اور سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ تم دوسرا آپشن بتا رہے تھے کیپٹن شکیل؟ تنویر نے کہا۔ دوسرا آپشن سائنسی انداز کا ہے، میں صرف اشارہ دے سکتا ہوں، تفصیلات نہیں بتا سکتا۔ سے عمران صاحب کے لیے یہ کوئی مسئلہ نہیں، کیپٹن شکیل نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا کیا ہے مجھے تو بتاؤ، عمران نے چونک کر کہا۔ پھر اس کی بات اور انداز پر ایک بار پھر سب ہنس پڑے۔ پیراگون بہرحال ایک سائنسی لیبارٹری ہے اور گریٹ لینڈ انتہائی تربیت یافتہ ممالک میں شامل ہے۔ اس کی لیبارٹری یقیناً مکمل طور پر جدید ماسٹر کمپیوٹر سے مزین ہوگی۔ عمران صاحب نے لامحالہ ڈیفنس سیکرٹری صاحب سے وہاں کا فون نمبر معلوم کیا ہوگا، وہاں کے انچارج کے بارے میں بھی تفصیلات معلوم کی ہوں گی۔ اب یہ فون کر کے اس انچارج سے ڈیفنس سیکرٹری کی آواز میں بات کریں گے اور باتوں ہی باتوں میں اس ماسٹر کمپیوٹر کی فیڈنگ، اس کا میک اور دیگر تفصیلات معلوم کر لیں گے۔ فارمولہ یقیناً اس ماسٹر کمپیوٹر کی میموری میں فیڈ ہوگا، وہاں سے عمران صاحب آسانی سے فارمولہ یہاں بیٹھے حاصل کر لیں گے اور مشن مکمل۔ کیپٹن شکیل نے کہا تو سب کے چہروں پر تحسین کے تاثرات ابھر آئے۔ مشن مکمل، کھیل ختم، پیسہ ہضم۔ بس اصل مشکل یہی ہے کہ مشن بھی مکمل ہو جاتا، کھیل بھی ختم ہو جاتا، لیکن پیسہ ہوتا ہی نہیں جو ہضم کیا جا سکے۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ اب تم بتاؤ عمران کے کیپٹن شکیل نے جو آپشنز بتائے ہیں، تم نے ان میں سے کون سا آپشن اختیار کرنے کا سوچا ہے؟ جولیا نے بڑے سنجیدہ اور قدرے تحکمانہ لہجے میں پوچھا۔ ارے یہ کوئی پوچھنے کا انداز ہے؟ یہ تو لٹھ مارنے والی بات ہے، عمران نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ لٹھ بھی مار دوں گی سمجھے؟ تم نے واقعی مجھے کٹ پتلی بنا رکھا ہے، نہ کچھ بتاتے ہو نہ کوئی کام لیتے ہو۔ اب دیکھو ٹاپ رینک کالونی میں کچھ کام نکلا تھا جو تم نے اکیلے جا کر لیا، جولیا نے بری طرح بھنائے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ تو چند مجبوریاں راستے میں حائل تھی، اس لیے میں اکیلا گیا تھا، عمران نے کہا تو اس کی بات سن کر جولیا سمیت سب بے احتیاط چونک پڑے۔ مجبوریاں؟ کون سی مجبوریاں؟ جولیا نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ بھی مجبوری ہے کہ مجبوریاں بتائی جائیں، چلو بتا دیتا ہوں کہ تمہارا یہ گلہ بھی ختم ہو جائے کہ تمہیں کچھ بتایا ہی نہیں جاتا۔ اب سنو، کیپٹن شکیل کو اس لیے ساتھ نہیں لے گیا کہ بغیر اس کے گئے اس نے اس قدر زبردست تجزیہ کر ڈالا، اگر یہ ساتھ ہوتا، اس کے سامنے ڈیفنس سیکرٹری سے پوچھ گچھ ہوتی تو ظاہر ہے کیا ہوتا۔ صفدر کو اس لیے ساتھ نہیں لے گیا کہ صفدر یا جنگ بہادر نے مطلب پوچھ کر میرا ناطقہ بند کر دینا تھا، اور اگر میرا ناطقہ بند ہو جاتا تو پھر باقی کیا رہ جاتا؟ عمران نے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ یہ ناطقہ کیا ہوتا ہے؟ آج مجھے خیال آ رہا ہے، جولیا نے کہا۔ ناطقہ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے قوت گویائی، بولنے کی طاقت، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اچھا تو تمہارا مطلب ہے کہ صفدر تم سے مطلب پوچھ کر تمہارے بولنے کی قوت ہی ختم کر دیتا؟ وہ کیسے؟ جولیا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آخر کسی بات کا مطلب تو اسے بھی آتا ہوگا، عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں کہا تو جولیا بے احتیاط چونک پڑی۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں، جولیا نے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ ارے کیوں ہنس رہے ہو؟ جولیا نے اور زیادہ حیران ہوتے ہوئے کہا۔ آپ نے خود ہی مطلب پوچھنا شروع کر دیا ہے، صفدر نے کہا تو جولیا بھی بے احتیاط ہنس پڑی۔ لیکن عمران کا فکرہ ابھی تک میری سمجھ میں نہیں آیا، جولیا نے کہا۔ مطلب ہے کہ میں جو مطلب بتاتا ہوں وہ تو انٹ شنٹ ہوتے ہیں، ہاں اپنا روب جمانے کے لیے بتا دیتا ہوں، لیکن جب کسی بات کا مطلب صفدر کو پہلے سے معلوم ہوگا اور میں غلط بتا دوں گا تو پھر ظاہر ہے میرا ناطقہ بند ہو جائے گا، عمران نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا تو ایک بار پھر سب ہنس پڑے۔ چلو باقی بتاؤ، تنویر اور میں بھی تو تھے، ہمیں کیوں ساتھ نہیں لے کر گئے؟ جولیا نے کہا۔ تنویر کو ساتھ لے جاتا تو ڈیفنس سیکرٹری راڈکس سے آدمی، ڈیفنس سیکرٹری کے ملازمین، اس گھر میں موجود بلیاں، کتے، طوطے، مچھلیاں اور نہ جانے کیا کیا سب ختم ہو جاتے، اور مجھ جیسا رفیق القلب آدمی یہ سب کچھ کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ عمران نے کہا تو اس بار تنویر بھی اس کی بات سن کر ہنس پڑا۔ اور اب رہ گئی تمہیں اگر میں اکیلا اس کوٹھی میں لے جاتا جس کے بارے میں تنویر کو کچھ علم نہیں کہ اندر کوئی ہے بھی صحیح یا حالی ہے، تو تم خود بتاؤ کہ کیا ہوتا؟ یہ سب مجبوریاں تھیں، عمران نے کہا۔ خدا کی پناہ، تم سے تو بات کر کے آدمی خود عذاب کو دعوت دے دیتا ہے، جولیا نے جھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اب کون سی مجبوری ہے کہ تم جہاں بیٹھے یہ طوطا مینا کی کہانیاں سنا رہے ہو؟ تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ طوطا مینا کی کہانیاں قدیم دور کے لوگ سنا کرتے تھے، اب جدید دور کے لوگوں کو کیپٹن شکیل کے ماہرانہ تجزیے سننا پڑتے ہیں، عمران نے کہا تو کیپٹن شکیل بے احتیاط شرمیدہ سے انداز میں ہنس پڑا۔ میں نے غلط تجزیہ کیا ہے عمران صاحب تو میں معذرت خواہ ہوں، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ارے اصل مسئلہ تو یہی بنتا جا رہا ہے کہ تمہاری تجزیہ 100% درست ہونے لگ گئے ہیں اور مجھے اپنی بے روزگاری واضح طور پر نظر آنے لگ گئی ہے، عمران نے کہا۔ اس سے تمہاری بے روزگاری کا کیا تعلق ہے؟ جولیا نے کہا۔ بڑی صاف سی بات ہے کہ صرف کیپٹن شکیل کے ذہن کے ایکسیلیٹر پر مزید دباؤ پڑے گا اور عمران آؤٹ۔ میرا مطلب ہے کہ بے روزگار، عمران نے کہا تو کمرہ سب کی ہنسی سے گونج اٹھا۔
उसी लम्हे फ़ोन की घंटी बज उठी तो सब बेएहतियात उछल पड़े। इस वक्त ये किसका फ़ोन हो सकता है? जूलिया ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। फॉरेन एजेंट ग्राहम का। कैप्टन शील ने फ़ौरन ही जवाब दे दिया। अरे अरे, ये मिशन तो मुकम्मल करने दो, तुमने पहले ही एक्सीलेटर को दबा दिया है, इमरान ने मिन्नत भरे लहजे में कहा तो सब बेएहतियात हंस पड़े। फ़ोन की घंटी मुसलसल बजे जा रही थी। इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया, साथ ही उसने लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया। यस, माइकल बोल रहा हूँ, इमरान ने बदले हुए लहजे में कहा। ग्राहम बोल रहा हूँ मिस्टर माइकल। दूसरी तरफ से ग्राहम की आवाज़ सुनाई दी। जी फरमाइए, क्या रिपोर्ट है स्टॉक एक्सचेंज की ताज़ा रेट्स के मुताबिक? इमरान ने कहा। सॉरी मिस्टर माइकल, स्टॉक एक्सचेंज का रेट बहुत ऊंचा जा रहा है, दूसरी तरफ से कहा गया। कोई रास्ता? नो सर, कोई रास्ता नहीं। अलबत्ता सिर्फ इतना मालूम हुआ कि एडवांस केमिकल्स आज रात तक स्टॉक एक्सचेंज से आउट रहेंगे। अलबत्ता कल सुबह वो भी स्टॉक एक्सचेंज में शामिल हो जाएगा, ग्राहम ने जवाब देते हुए कहा। उसका ऑफिस कहाँ है? इमरान ने पूछा। ऑफिस का तो इल्म नहीं, अलबत्ता उसकी मैनेजिंग डायरेक्टर लेडी बार्कन्स की रिहाइश साउथ फ्राम रोड पर राइज प्लाजा में है, फ्लैट नंबर 7, ग्राहम ने जवाब देते हुए कहा। ओके ठीक है, शुक्रिया, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। बड़े ताजराना किस्म के कोड बना रखे हैं तुमने, जूलिया ने कहा। ये बैनुल अक़वामी ताजिरों का मुल्क है, इसलिए यहाँ तिजारत के बगैर कोई सोचता ही नहीं। बहरहाल अब मामला चूँकि एक लेडी का है, इसलिए तुम मेरे साथ जा सकती हो, तुम्हें साथ ले जाने में कोई मजबूरी या खतरा नहीं, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। ये लेडी क्या साइंसदान है इमरान साहब? सफदर ने पूछा। नहीं, मैनेजिंग डायरेक्टर का मतलब है कि वो इस लेबॉर्ट्री की इंतज़ामिया में शामिल है और छुट्टी पर आई हुई है, कल सुबह वापस लेबॉर्ट्री में जाएगी, इमरान ने बातचीत की वजाहत करते हुए कहा। तो आप उससे क्या हासिल करना चाहते हैं? सफदर ने कहा, मैं कोई चोर रास्ता मालूम करना चाहता हूँ, क्योंकि लॉर्ड बार्टन को सब कुछ मालूम है और मैं उन्हें सबक देना चाहता हूँ। डिफेंस सेक्रेटरी सिर्फ सेक्रेटरी ही थे, उन्हें ना वहाँ के कंप्यूटर के बारे में कुछ मालूम था, ना लेबॉर्ट्री के अंदरूनी फ़ोन नंबर का। उनका रास्ता वहाँ के सिक्योरिटी ऑफिसर से था, जो हमारे लिए बेकार है, इमरान ने कहा। इसका मतलब है कि मेरे सारे ऑप्शंस गलत थे, कैप्टन शील ने शर्मिंदा से लहजे में कहा। नहीं, तुमने दुरुस्त सोचा, लेकिन ये नहीं सोचा कि अगर मैं ये ऑप्शन सोच सकता हूँ तो दूसरा भी सोच सकता हूँ, इमरान ने कहा और सब बेएहतियात हंस पड़े। क्या अभी वहाँ जाना होगा? जूलिया ने पूछा। हाँ अभी, इमरान ने उठते हुए जूलिया से कहा। तो जूलिया भी उठ खड़ी हुई। तुम लोग चाहो तो आराम कर लो, इमरान ने अपने साथियों से कहा और सबने इस बात में सर हिला दिए। राइस प्लाजा 4 मंजिला बिल्डिंग थी। ये पूरी बिल्डिंग रिहायशी फ्लैट्स पर मुश्तमिल थी। फ्लैट्स लग्जरी थे, इसलिए 4 कमरों पर मुश्तमिल और साउंड प्रूफ थे। इसके साथ साथ उसमें इंतहाई जदीद दौर की तमाम सहूलियात मौजूद थीं। राइस प्लाजा के फ्लैट नंबर 7 में लेडी बार्कनेस की रिहाइश थी। वो पैरागॉन लेबॉर्ट्री में ऑफिस सुपरिटेंडेंट थी और लेबॉर्ट्री के तमाम इंतजामी एहतियात उसके हाथ में थे। उसके साथ 2 लड़कियां और भी काम करती थीं। ये लेबॉर्ट्री ज़ेर ज़मीन थी, वहाँ इंतहाई सख्त तरीन हिफाजत इंतजाम थे। उनकी रिहाइश के लिए लेबॉर्ट्री के अंदर भी कमरे महसूस थे, लेकिन मुसलसल ज़ेर ज़मीन रहने की वजह से उनकी तबीयत जब बोर हो जाती तो उन्हें कानूनन 1 हफ़्ते की रुख्सत मिल जाती, ताकि वो 1 हफ़्ते के लिए वहाँ से निकलकर खुली फ़िज़ा में सांस ले सकें। लेडी बार्कनेस अधेड़ उम्र औरत थी और इंतहाई बेबाक और आज़ाद हयाल समझी जाती थी। उसने अब तक इसलिए शादी ना की कि वो शादी को एक फजूल बंधन समझती थी। अधेड़ उम्र होने के बावजूद उसने अपने आप को इस तरह फिट रखा था कि वो भरपूर जवान नजर आती थी। यही वजह थी कि वो पैरागॉन लेबॉर्ट्री के तमाम नौजवान साइंसदानों में बेहद मकबूल थी। उसकी वजह उसकी जिस्मानी फिटनेस के साथ साथ उसकी बेबाकी और आज़ाद हयाली भी शामिल थी। अलबत्ता लेडी बार्कनेस चूँकि एक हसास लेबॉर्ट्री में काम करती थी, इसलिए उसे बता दिया गया कि उसे लेबॉर्ट्री से बाहर ताल्लुकात बनाने से गुरेज करना है। यही वजह थी कि वो अपने फ्लैट पर किसी को भी मदऊ ना करती थी। अलबत्ता जब वो लेबॉर्ट्री से बाहर होती तो फिर उसका ज़्यादातर वक्त लबों में ही गुजरता। रात गए वो वापस फ्लैट में आती थी। इस वक्त लेडी बार्कनेस अपने फ्लैट में बैठी शराब पीने में मसरूफ़ थी, क्योंकि कल से उसने लेबॉर्ट्री जाना था और उसे अब वहाँ से छुट्टी तकरीबन 1 माह बाद मिलनी थी, इसलिए वो इस रात को भरपूर अंदाज में इंजॉय करना चाहती थी। यही वजह थी कि उसने लेबॉर्ट्री के असूलों से हटकर एक दोस्त को यहाँ आने की दावत दे रखी और उसके इंतज़ार में बैठी शराब पी रही थी कि पास पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी तो उसने चौंक कर हाथ बढ़ाया और रिसीवर उठा लिया। यस, बार्कनेस बोल रही हूँ, लेडी बार्कनेस ने बड़े सुरीले से लहजे में कहा। लेबॉर्ट्री से चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर रिचर्ड बोल रहा है। दूसरी तरफ से चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर की बड़ी सर्द और कदरे तहकुमाना आवाज़ सुनाई दी तो लेडी बार्कनेस बेएहतियात चौंक पड़ी, क्योंकि रिचर्ड भी उसके मदाहों में शामिल था और उसने आज से पहले कभी उससे इस तरह सख्त, सर्द और अजनबी लहजे से बात ना की थी। क्या बात है, तुम्हारा अंदाज बड़ा अजनबी सा है, लेडी बार्कनेस ने कहा। लेडी बार्कनेस, लेबॉर्ट्री में टॉप इमरजेंसी नाफज हो चुकी है। सरकारी एजेंसी ने अब लेबॉर्ट्री की हिफाजत का इंतजाम संभाल रखा है और हर आने जाने वाले पर पाबंदी लगा रखी है।
तुमने चूंकि सुबह छुट्टी गुजार कर लिबार्टी में आना है, इसलिए डार्क्स का चीफ कर्नल हार्ट तुमसे बात करना चाहते हैं। दूसरी तरफ से इसी तरह सर्द लहजे में कहा गया। ओह, ऐसा क्यों हुआ? लेडी बार्कनेस ने हैरत भरे लहजे में कहा। लिबार्टी पर पाकिस्तानी एजेंटों के हमले का खतरा है, दूसरी तरफ से रिचर्ड ने जवाब दिया। हेलो, मैं कर्नल हार्ट बोल रहा हूँ, चीफ ऑफ डार्क्स। इससे पहले कि वो मजीद कोई बात करते, एक भारी सी आवाज़ सुनाई दी। बोलने वाला तेज से अंदाज में बात कर रहा था जैसे उसे फिक्रा मुकम्मल करने में बेहद जल्दी हो। यस सर, मैं बार्कनेस बोल रही हूँ, बार्कनेस ने जवाब दिया। आप फ्लैट में अकेली रहते हैं या आपके साथ कोई और भी रहता है? दूसरी तरफ से पूछा गया। जी, मैं अकेली रहती हूँ, बार्कनेस ने जवाब देते हुए कहा। आपके बारे में कितने अफराद को इल्म है कि आप लेबॉरेटरी में काम करती हैं? दूसरी तरफ से कहा गया। जी, बहुत से लोगों को। ये कोई जुर्म तो नहीं? लेडी बार्कनेस ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैंने आपका सर्विस रिकॉर्ड देखा है, आप बड़े तवील अरसे से उस लेबॉरेटरी में काम कर रही हैं, कर्नल हार्ट ने कहा। जी हाँ, मैं तकरीबन शुरू से ही उस लेबॉरेटरी में काम कर रही हूँ, बार्कनेस ने जवाब दिया। तो आपको ये भी मालूम होगा कि ये लेबॉरेटरी किस इंजीनियर ने बनाई थी? कर्नल हार्ट ने कहा। जी नहीं, मुझे कैसे मालूम हो सकता है, मेरा उससे क्या ताल्लुक? बार्कनेस ने जवाब दिया। लेकिन आपको उसके स्पेशल और खुफिया रास्तों का तो इल्म होगा, कर्नल हार्ट ने कहा। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? कौन सा स्पेशल और कौन सा खुफिया रास्ता? वही एक रास्ता तो है जिससे सब आते जाते रहते हैं, बार्कनेस ने इस बार कदरे गुस्सीले लहजे में कहा। ओके, बहरहाल आपकी छुट्टी मजीद बढ़ाई जा रही है। अब आपने उस वक्त तक लेबॉरेटरी में नहीं आना जब तक आपको इसके बारे में बाकायदा इत्तला ना दी जाए, कर्नल हार्ट ने कहा। ओह, लेकिन क्यों? बार्कनेस ने इस बार बेएहतियात उछलते हुए कहा। इसलिए कि आपके रूप में दुश्मन भी लेबॉरेटरी में दाखिल हो सकते हैं, दूसरी तरफ से कहा गया। मेरे रूप में? लेकिन ये कैसे हो सकता है? लेडी बार्कनेस ने और ज़्यादा हैरान होते हुए कहा। आप ये बातें नहीं समझ सकती, बहरहाल आपने मेरी बात सुन ली और आप उस पर अमल करेंगी, दूसरी तरफ से इंतहाई सख्त लहजे में कहा गया और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। तो बार्कनेस ने एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। अलबत्ता उसके चेहरे पर इत्मीनान और मुसरत के तासुरात उभर आए, क्योंकि एक लिहाज से उसे मजीद लिबर्टी से बाहर क़याम का मौका मिल गया था। लेकिन वो सोच रही थी कि ये पाकिस्तानी एजेंट कौन हो सकते हैं और वो क्यों लिबर्टी पर हमला करना चाहते हैं। लेकिन जाहिर है ये बात उसकी समझ में ना आ सकती थी, इसलिए उसने सोचना छोड़कर शराब के गिलास की तरफ हाथ बढ़ाया ही था कि कालबेल की आवाज़ सुनाई और वो चौंक पड़ी। ओह, डैनी आ गया, चलो अच्छा है, लेडी बार्कनेस ने कहा और उठकर तेज़ी से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गई। डैनी उसका वो दोस्त था जिसका वो इंतज़ार कर रही थी, और चूँकि डैनी के अलावा उसके और किसी क़यामत का उसके जहन में कोई तस्वुर ही ना था, इसलिए उसने डोर फ़ोन के ज़रिए पूछने की ज़रूरत ही ना समझी और सीधा जाकर दरवाज़ा खोल दिया। लेकिन दूसरे लम्हे वो भी एहतियात उछल पड़ी। सामने एक मुकामी लड़की और एक मुकामी नौजवान मौजूद थे। इमरान और जूलिया ने कहा रिहायशी प्लाजा की पार्किंग में रोकी और दोनों उतरकर पहली मंजिल की उस राहदारी की तरफ बढ़ गए जिसमें फ्लैट्स के दरवाजे थे। फ्लैट्स वाकई लग्जरी थे और मुकम्मल साउंड प्रूफ बनाए गए थे। 7 नंबर फ्लैट का दरवाज़ा बंद था, अलबत्ता बाहर मौजूद नेम प्लेट पर बार्कनेस का नाम लिखा था। इमरान ने हाथ बढ़ाकर कॉल का बटन प्रेस कर दिया। उसका ख्याल था कि डोर फोन से पहले पूछ-गछ की जाएगी, उसके बाद दरवाज़ा खोला जाएगा। लेकिन बगैर किसी पूछ-गछ के चंद लम्हों बाद दरवाज़ा एक झटके से खुला तो दरवाजे पर एक औरत खड़ी थी जो इंतहाई हैरत भरी नज़रों से इमरान और जूलिया को देख रही थी। उसके चेहरे पर उभर आने वाले तासुरात को देखते ही इमरान समझ गया कि उसे किसी और के आने की तवक्का थी, इसलिए उसने बगैर किसी पूछ-गछ के दरवाज़ा खोल दिया था। तुम्हारा नाम लेडी बार्कनेस है? इमरान ने कहा। हाँ हाँ, मगर तुम कौन हो? इमरान ने झटका खाकर चौंकते हुए पूछा। हमारा ताल्लुक डार्क से है, मेरा नाम माइकल है और ये मार्गरेट है, हमें तुमसे चंद सवालात करने हैं, इमरान ने इस पार्ट से लहजे में कहा। डार्क से? मगर अभी डार्क के चीफ कर्नल हार्ट ने फ़ोन पर मुझसे बात की है, औरत ने चौंकते हुए कहा और कदरे हिचकिचाते हुए अंदाज में कहा। क्या हमें अंदर आने का नहीं कहोगी? हम सरकारी आदमी हैं, इमरान ने कहा। तो वो दरवाजे से एक तरफ हट गई तो इमरान और जूलिया अंदर दाखिल हो गए। बार्कनेस ने उनके हुक्म में दरवाज़ा बंद करके उसे लॉक कर दिया। आओ इधर ड्राइंग रूम में आ जाओ, उसने साइड का दरवाज़ा खोलकर अंदर एक तरफ हटते हुए कहा। तो इमरान और जूलिया अंदर दाखिल हो गए। उनके हुक्म में बार्कनेस भी अंदर आ गई। तुम्हें किसके आने की तवक्का थी? इमरान ने कहा। तो लेडी बार्कनेस बेएहतियात चौंक पड़ी। उसके चेहरे पर यकलखत हल्के से खौफ के तासुरात उभर आए। किसी की नहीं, यहाँ फ्लैट पर कोई नहीं आ सकता, बार्कनेस ने होंठ चबाते हुए कहा। अगर किसी ने आना था तो बेहतर है कि फ़ोन करके उसे रोक दो, इसमें तुम्हारा ही फ़ायदा है, इमरान ने कदरे सर्द लहजे में कहा। तो बार्कनेस चंद लम्हे खामोश बैठी रही, फिर उसने रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। बार्कनेस बोल रही हूँ, डैनी मौजूद है या नहीं? बार्कनेस ने कहा। फिर वो दूसरी तरफ की बात सुनने लगी। बात कराओ उससे, उसने जवाब देते हुए कहा। हेलो डैनी, मैं बार्कनेस बोल रही हूँ। सुनो मेरी बात सुनो, तुम अब फ्लैट पर नहीं आओगे, समझे? कल मैं खुद तुमसे मिलूंगी, उसने तेज़ लहजे में कहा।
हाँ अभी मैं यहीं हूँ, छुट्टी मज़ीद बढ़ गई है, ठीक है कल मुलाकात होगी, बार्कनेस ने कहा और फिर रिसीवर रख दिया। तुम क्यों आए हो? बार्कनेस ने इस बार कदरे इत्मीनान भरे लहजे में सामने बैठे हुए इमरान और जूलिया से मुहातिब होकर कहा। पैरागॉन लेबॉरेटरी में काम करती हो? इमरान ने कहा। हाँ, और मैंने अभी बताया कि तुम्हारी चीफ कर्नल हार्ड ने मुझसे बात की है, उससे मुझसे सवालात पूछे, फिर तुम क्यों आ गए हो? बार्कनेस ने मुंह बनाते हुए कहा। क्या बातें हुई हैं? अगर बता दो तो हम वापस चले जाते हैं। हालांकि कर्नल हार्ड ने हमें यही हुक्म दिया कि तुमसे तफसीली पूछ गूछ की जाए क्योंकि सुबह तुमने वापस लेबॉरेटरी जाना है, इमरान ने कहा। जूलिया खामोश बैठी थी। मैं बता देती हूँ ताकि तुम्हारी तसल्ली हो जाए, बार्कनेस ने कदरे उकताए हुए लहजे में कहा, और फिर उसने कर्नल हार्ट से फ़ोन पर होने वाली बातचीत के साथ साथ उन्हें ये भी बता दिया कि उसे सुबह ड्यूटी पर हाजिर होने से ता इत्तला सानी रोक दिया गया है। तो तुम कर्नल हार्ट से गलत बयानी की है, क्यों? इमरान ने उखड़े हुए लहजे में कहा तो बार्कनेस बेएहतियात उछल पड़ी। क्या क्या मतलब? कैसी गलत बयानी? बार्कनेस ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैडम बार्कनेस, जैसा कि कर्नल हार्ड ने तुम्हें बताया कि मामलात इस वक्त बेहद नाजुक हैं। पाकिस्तान एजेंट लेबॉरेटरी को तबाह करना चाहते हैं और हमें इत्तला मिल चुकी है कि तुम लेबॉरेटरी में शुरू से काम कर रही हो। तुम्हें उसके खुफिया रास्तों के बारे में भी इल्म है, लेकिन अब तुम इनकार कर रही हो। इसका मतलब है कि तुम मुल्क से गद्दारी कर रही हो, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। नहीं नहीं, मुझे वाकई किसी खुफिया रास्ते के बारे में मालूम ही नहीं, बार्कनेस ने कहा। ओके, तुम्हारी मर्जी, हम जा रहे हैं, इमरान ने एक झटके से उठते हुए कहा। उसके उठते ही जूलिया भी उठ खड़ी हुई। मैं सच कह रही हूँ, बार्कनेस ने भी उठते हुए कहा। उसके साथ ही इमरान ने कदम बढ़ाया। दूसरे लम्हे उसका बाजू बिजली की सी तेज़ी से घूमा और बार्कनेस चीखती हुई उछलकर साइड पर गिरी। कनपटी पर पड़ने वाली मुड़ी हुई उंगली की एक ही ज़र्ब उसके लिए काफ़ी थी और वो बेहोश हो चुकी थी। अब उसे बांध रहा है। यहाँ खिड़कियों पर पर्दे भी नहीं, जबकि रोशनदान खुले हैं और रस्सी भी यकीनन यहाँ मौजूद नहीं होगी। इमरान ने इधर उधर देखते हुए कहा। क्या ज़रूरत है बांधने की? कहाँ भाग कर जाएगी? जूलिया ने कहा। नहीं, कम अज़ कम हाथ तो बांधने पड़ेंगे, वरना मेरा मुंह भी नोट सकती है, और मैं कम अज़ कम सफदर की खुतबा निकाह याद करने से पहले अपना मुंह नहीं नचवाना चाहता, इमरान ने कहा। तो जूलिया बेएहतियात हंस पड़ी। मुझे यकीन है कि तब तक तुम्हारा मुंह ही इस काबिल नहीं रहेगा कि उसे नोचा जा सके, जूलिया ने कहा। तो इस बार हंसने की बारी इमरान की थी। मुझे नजूमी ने बताया था कि मेरा बुढ़ापा मेरी जवानी से ज़्यादा खूबसूरत होगा। इमरान ने झुककर कालीन पर बेहोश पड़ी हुई लेडी बार्कनेस को बाजू से पकड़कर एक झटके से उठाकर एक सोफे की कुर्सी पर डालते हुए कहा, और उसके साथ ही उसने अपनी बेल्ट उतार दी। फिर जूलिया ने लेडी बार्कनेस के दोनों हाथ उसके हुक्म में किए तो इमरान ने बेल्ट की मदद से उसकी कलाइयाँ बांध दी। बोलने पर उसे आमादा मैं करूँगी, तुमने सिर्फ सवाल करने हैं, जूलिया ने कहा। सच कहते हैं बुजुर्ग कि औरत ही औरत की दुश्मन होती है, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। बकवास मत करो, हमारे पास वक्त कम है, जूलिया ने बार्कनेस का मुंह और नाक दोनों हाथों से बंद करते हुए कहा। जितना कम है उतना मुझसे ले लो, मैं वक्त का ज़हीरा अंदोज़ हूँ, इमरान ने कहा। तो जूलिया उसकी बात का जवाब देने की बजाय लेडी बार्कनेस की तरफ मुतवज्जा हो गई, जिसके जिस्म में होश में आने के तासुरात नज़र आने लग गए थे। फिर जूलिया ने हाथ हटाया और तेज़ी से मुड़कर एक तरफ रैक में पड़ी हुई शराब की बड़ी सी बोतल उठाई और बाथरूम की तरफ बढ़ गई। इमरान लेडी बार्कनेस के सामने पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ गया। ये तुमने क्या किया? लेडी बार्कनेस ने होश में आते ही लाशौरी तौर पर उठने की कोशिश करते हुए कहा, लेकिन उकब में हाथ बंधे होने की वजह से वो तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी और दोबारा बैठ गई। तुम्हारी हमजिन्स तुम्हारे मुँह से सच सुनना चाहती है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उस लम्हे बाथरूम का दरवाज़ा खुला और जूलिया बाहर आ गई। उसके हाथ में बोतल थी, लेकिन उसका पैंदा टूटा हुआ था और खौफनाक अंदाज में किरचियाँ बर्शियों की सूरत में बाहर को निकली हुई नज़र आ रही थी। जब जूलिया ने बोतल उठाई तो उसी वक्त इमरान समझ गया कि जूलिया क्या करना चाहती है। मैं सच कह रही हूँ, तुम मेरी बात मानते क्यों नहीं? बार्कनेस ने कहा। मैं तो मानता हूँ, तुम्हारी हमजिन्स नहीं मानती। उसे मनवा सकती हो तो मनवा लो, इमरान ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। अब इसे सच बोलना ही पड़ेगा वरना, जूलिया ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। उसके साथ उसने बर्शियों की सूरत में किरचियाँ उसी गर्दन पर इस तरह रख दी कि अगर वो ज़रा सा दबाव डालती तो यकीनन तेज़ धार शीशे की किरचियाँ बार्कनेस का गला इस तरह काट देती जैसे तार से साबन करता है। बोलो वरना, जूलिया ने ज़रा सा दबाव बढ़ाते हुए कहा। बताती हूँ, मत मारो मुझे, मैं बताती हूँ। हमसे हल्फ लिया गया था कि हम किसी को भी इस बारे में कुछ नहीं बताएंगे और इनकार कर देंगे, लेकिन मैं मरना नहीं चाहती। इसे हटाओ हटाओ इन्हें। बकवास मत करो, बताओ, जूलिया ने घबराते हुए लहजे में कहा। तो बार्कनेस ने इस तरह बोलना शुरू कर दिया जैसे टेप रिकॉर्डर चल पड़ता है। फिर इमरान ने उसे सवालात करके ना सिर्फ खुफिया रास्ते के बारे में तमाम तफसीलात मालूम कर ली, बल्कि लेबॉरेटरी के अंदरूनी हिस्से के बारे में भी सारी तफसील मालूम कर ली। अब उसे हाफ ऑफ कर दो, इमरान ने जूलिया से कहा। तो जूलिया ने हाथ पीछे हटाया और अभी बार्कनेस इत्मीनान भरा सांस ले ही रही थी
کہ جولیا کا ہاتھ بجلی کی سی تیزی سے گھوما تو بارکنس کے حلق سے بے احتیاط کربناک چیخ نکلی اور اس کا سر ایک طرف کو ڈھلک گیا۔ جولیا نے مڑی ہوئی انگلی کا ہک اس کی اس کنپٹی پر مارا تھا جس پر پہلے ہی عمران نے مڑی ہوئی انگلی کی ضرب لگائی تھی، اس لیے ایک ہی ضرب سے وہ دوبارہ بے ہوش ہو گئی۔ جولیا نے ٹوٹی ہوئی بوتل ایک طرف پڑی ہوئی ردی کی ٹوکری میں اچھال دی۔ اسے زندہ رکھنا ضروری نہیں، اس نے ہوش میں آتے ہی وہاں فون کر دینا ہے، جولیا نے کہا۔ ابھی کچھ معاملات مبہم ہیں، اس لیے اس کا زندہ رہنا ضروری ہے، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ اس نے لیبارٹری کے چیف سیکیورٹی آفیسر ریچرڈ کا فون نمبر بارکنس سے معلوم کر لیا تھا۔ یس، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک سرد آواز سنائی دی۔ بارکنس بول رہی ہوں۔ عمران کے منہ سے بارکنس کی آواز نکلی، انداز بڑا لاڈ بھرا تھا اور جولیا نے بے احتیاط ہونٹ بھینچ لیے۔ یس، کرنل ہارٹ بول رہا ہوں، کیوں فون کیا ہے؟ دوسری طرف سے تیز تیز لہجے میں کہا گیا۔ وہ میں نے ریچرڈ سے بات کرنی ہے، عمران نے کہا۔ کیا بات کرنی ہے مجھے بتاؤ، کرنل ہارٹ نے اسی طرح تیز لہجے میں کہا۔ اس نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں بغیر اس کی اجازت کے دارالحکومت سے باہر نہ جاؤں، لیکن اب جب کہ مجھے طویل رخصت مل گئی ہے تو میں فن لینڈ جانا چاہتی ہوں، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم جا سکتی ہو، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، کرنل ہارٹ نے کہا۔ اوکے، شکریہ، عمران نے بارکنس کے لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی ریسیور رکھ دیا۔ اس بات سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا، جولیا نے کہا۔ ریچرڈ لازمن جانتا ہوگا کہ بارکنس کو خفیہ راستے کا علم ہے۔ ان لوگوں نے چونکہ حلف اٹھایا ہے کہ اس بات سے انکار کریں گے، اس لیے اس ریچرڈ نے بھی یقیناً کرنل ہارٹ کو خفیہ راستے کے بارے میں کچھ نہیں بتایا ہوگا، لیکن اگر اس عورت کو زندہ چھوڑ دیا تو اس نے لازمن صبح کو فون کر کے ہمارے بارے میں بتا دینا تھا، اور اگر ہم اسے ہلاک کر دیتے تو ظاہر ہے اس کی لاش کے بارے میں اطلاع انہیں دی جاتی اور اس طرح معاملہ خراب ہو جاتا۔ اب اگر یہ فلیٹ سے غائب ہو جائے گی تو ظاہر ہے یہی سمجھا جائے گا کہ یہ فن لینڈ چلی گئی ہے، عمران نے کہا۔ لیکن یہ غائب کیسے ہوگی؟ کیا تم اسے اٹھا کر پارکنگ تک لے جاؤ گے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے، جولیا نے کہا۔ یہاں کوئی نہ کوئی فلیٹ خالی ہوگا، ہم اس کی لاش وہاں ڈال دیں گے، ہمیں صرف کل شام تک کا وقت چاہیے اور وہ مل جائے گا، عمران نے کہا۔ او لیکن یہ کیسے معلوم ہوگا کہ کوئی فلیٹ خالی ہے، جولیا نے کہا۔ جس پر کارڈ موجود نہیں ہوگا وہ فلیٹ خالی ہوگا اور ماسٹر کی میرے پاس موجود ہے۔ تم باہر جاؤ اور اسے کھولاؤ تاکہ اسے وہاں شفٹ کیا جا سکے، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے کوٹ کی اندرونی جیب سے ایک محسوس انداز میں مڑی ہوئی تار نکال کر جولیا کی اور بڑھا دی اور جولیا سر ہلاتی ہوئی بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ کرنل ہارٹ چیف سیکیورٹی آفیسر کے آفس میں کرسی پر بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے وہ ذہنی طور پر کسی مہمسے میں پھنسا ہوا ہو کہ دروازہ کھلا اور ساتھ ہی چیف سیکیورٹی آفیسر ریچرڈ اندر داخل ہوا۔ آپ نے مجھے بلایا ہے، ریچرڈ نے کہا۔ ہاں بیٹھو، میں نے تم سے چند ضروری باتیں کرنی ہیں، کرنل ہارٹ نے تیز لہجے میں کہا۔ فرمائیے، ریچرڈ نے میز کی دوسری طرف موجود کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیونکہ میز کے پیچھے ریوالونگ چیئر پر کرنل ہارٹ خود بیٹھا تھا، کیونکہ اب وہ یہاں کا سیکیورٹی انچارج بن چکا تھا۔ لیڈی بارکنس سے تمہارے تعلقات کیسے ہیں، کرنل ہارٹ نے کہا تو ریچرڈ بے احتیاط چونک پڑا۔ تعلقات؟ کیسے تعلقات؟ ریچرڈ نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو کنٹرول میں کرتے ہوئے کہا۔ اس نے ابھی تمہیں فون کیا، اس نے تمہارا نام لے کر جس لہجے میں بات کی تھی اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ تمہارے اور اس کے درمیان گہرے تعلقات ہیں، اور یہ کوئی معیوب بات نہیں۔ البتہ میں اپنی بات کی تصدیق کرنا چاہتا ہوں، کرنل ہارٹ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ انتہائی بے باک اور کھلے دل کی لڑکی ہے جناب، اور جہاں مجھ سے ہی نہیں سائنسدانوں سے بھی اس کے گہرے تعلقات ہیں، ریچرڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ہاں، اسی لیے وہ تم سے دارالحکومت سے باہر جانے کی اجازت مانگنا چاہتی تھی، جو شاید یہاں مشکل ملتی ہوگی، لیکن میں نے اسے اجازت دے دی ہے، کرنل ہارٹ نے کہا۔ دارالحکومت سے باہر؟ ریچرڈ نے چونک کر کہا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ فن لینڈ جانا چاہتی ہے، کرنل ہارٹ نے کہا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ریچرڈ نے کہا تو کرنل ہارٹ بے احتیاط چونک پڑا۔ کیوں، کیا مطلب؟ کیوں نہیں ہو سکتا، کرنل ہارٹ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ جناب میں اس کی فطرت سے واقف ہوں، وہ کہیں آنے جانے کی قائل نہیں۔ میں نے اسے کئی بار کہا کہ وہ چاہے تو لیبارٹری کی حج پر سیاحت وغیرہ کر لے، کیونکہ ہمارے یہاں اس کے لیے باقاعدہ فنڈ ملتا ہے اور سب اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، لیکن اس نے کبھی اس سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ اس کی طبیعت ہی ایسی ہے، وہ تو بس مردوں، کلبوں اور شراب کی رسیا ہے۔ اس کے علاوہ وہ صرف گریٹ لینڈ کے مردوں کو ہی قبول کرتی ہے۔ البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ساتھ جہاں سے کسی کو لے جا رہی ہو، لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے تو آپ نے اسے چھٹی دی، اور اتنی دیر میں اس نے یہ انتظام کیسے کر لیا، ریچرڈ نے کہا تو کرنل ہارٹ بے احتیاط ہنس پڑا۔ یہ ایسی کون سی بات ہے، اس نے کسی کو فون کر کے پروگرام بنا لیا ہوگا۔ البتہ اگر تمہیں اس بات پر غصہ ہے کہ وہ تمہیں ساتھ نہیں لے جا رہی تو بے شک تم بھی اس کے ساتھ جانا چاہو تو جا سکتے ہو، کرنل ہارٹ نے کہا۔ آپ چونکہ اس کی فطری رجحان کو نہیں جانتے اس لیے آپ کے لیے یہ اہم بات نہیں، لیکن میں چونکہ اس کے فطری رجحان کو جانتا ہوں
اس لیے میرے لیے یہ ایسا ہے جیسے کوئی دن کو رات کہہ دے۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں اس سے بات کر لوں؟ رچرڈ نے کہا۔ ہاں کر لو، اس میں اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ کرنل ہارڈ نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ وہ شاید رچرڈ کی بات پر بیزاری سی محسوس کر رہا تھا، کیونکہ رچرڈ کی بات کسی طرح بھی اس کے حلق سے نہ اتر رہی تھی۔ رچرڈ نے ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دی، لیکن دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دیتی رہی، مگر کسی نے ریسیور نہ اٹھایا۔ اب وہ شاید سو گئی ہے، کرنل ہارڈ نے کہا۔ وہ سو بھی گئی تھی تو گھنٹی کی آواز سن کر اٹھ بیٹھتی، رچرڈ نے کہا، اور اس کے ساتھ اس نے کیڈل دبایا۔ پھر ٹون آنے پر اس نے ایک بار پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ آپ نائٹ ڈیوٹی پر ہیں؟ میں مس بارکنس کا دوست رچرڈ بول رہا ہوں۔ مس بارکنس فون اٹینڈ نہیں کر رہی، جبکہ میں اس سے انتہائی ایمرجنسی بات کرنی ہے۔ آپ پلیز چوکیدار کو بھیج کر اس سے کہیں کہ وہ رچرڈ کی کال وصول کر لے، رچرڈ نے کہا۔ یس سر، دوسری طرف سے کہا گیا تو رچرڈ نے ریسیور رکھ دیا۔ تم نے پلازے کی انتظامیہ کو فون کیا؟ کرنل ہارڈ نے پوچھا۔ جی ہاں، رچرڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ پھر 5-7 منٹ بعد اس نے ایک بار پھر ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے، لیکن اس بار بھی دوسری طرف سے گھنٹی بجتی رہی اور کسی نے ریسیور نہ اٹھایا۔ رچرڈ کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ اس نے کیڈل دبایا، پھر ٹون آنے پر اس نے ایک بار پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ کیا ہوا؟ کیا فون اٹینڈ نہیں ہو رہا؟ کرنل ہارڈ نے چونک کر کہا۔ ہاں، رچرڈ نے جواب دیا تو کرنل ہارڈ نے ہاتھ بڑھا کر فون میں موجود لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا۔ یس سر، دوسری طرف سے اس لڑکی کی آواز سنائی دی۔ رچرڈ بول رہا ہوں، میں نے آپ سے کہا تھا کہ لیڈی بارکنس کو کہیں کہ وہ فون اٹینڈ کرے، رچرڈ نے اسپارٹ لہجے میں کہا۔ ان کا فلیٹ خالی ہے جناب، وہاں کوئی نہیں۔ میں حیران ہوں کہ وہ باہر بھی نہیں گئیں، کیونکہ وہ باہر جاتی تو میرے سامنے سے گزرتی، دوسری طرف سے لڑکی نے کہا۔ تو نہ صرف رچرڈ بلکہ کرنل ہارڈ بھی بے احتیاط اچھل پڑا۔ تو پھر وہ کہاں جا سکتی ہیں؟ ویسے بھی وہ رات کو اس وقت کہاں جا سکتی ہیں؟ رچرڈ نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ارے ایک منٹ، چوکیدار آ رہا ہے، میں نے اسے ساتھ والے فلیٹ سے معلوم کرنے کے لیے کہا تھا، لڑکی نے کہا، اور پھر لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو سر، ہیلو، غضب ہو گیا، مس بارکنس کی لاش 4 نمبر فلیٹ میں پڑی ہے۔ چند لمحوں بعد لڑکی کی انتہائی متوحش آواز سنائی دی۔ لاش 4 نمبر فلیٹ میں؟ کیا کہہ رہی ہو؟ رچرڈ نے بری طرح سے چونکتے ہوئے کہا۔ چوکیدار 4 نمبر فلیٹ کے سامنے سے گزر رہا تھا کہ اس نے تھوڑا سا دروازہ کھلا ہوا دیکھا۔ اس کا لاک خراب ہے، اس نے سوچا کہ لاک کی وجہ سے دروازہ کھل گیا۔ اس نے دروازہ بند کرنے کے لیے اسے مزید کھولا تو سامنے ہی کمرے میں سے مس بارکنس کی لاش پڑی ہوئی ملی۔ اس نے اندر جا کر چیک کیا تو اسے گولی مار کر ہلاک کیا گیا ہے۔ مجھے فوراً پولیس کو رپورٹ دینا ہوگی، دوسری طرف انتہائی تیز اور متوحش لہجے میں کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو رچرڈ نے ریسیور رکھ دیا۔ یہ کیا ہو گیا؟ یہ کیا مطلب؟ رچرڈ نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس انتظامیہ کا نمبر ملائیں، میں نے ان سے بات کرنی ہے، کرنل ہارڈ نے تیز لہجے میں کہا تو رچرڈ نے ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ پھر ریسیور کرنل ہارڈ کی طرف بڑھا دیا۔ یس سر، اس لڑکی کی تیز سی آواز سنائی دی۔ ہیلو، میں کرنل ہارڈ بول رہا ہوں، چیف آف ملٹری انٹیلیجنس۔ یہ بتائیے کہ مس بارکنس سے ملنے کون آیا تھا؟ کوئی اجنبی یا کوئی شناسا آدمی؟ کرنل ہارڈ نے تیز لہجے میں کہا۔ یس سر، چوکیدار نے بتایا کہ ایک مرد اور ایک عورت کو اس نے مس بارکنس کے فلیٹ میں داخل ہوتے دیکھا تھا، اور سر یہ دونوں واپس بھی چلے گئے ہیں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ چوکیدار کہاں ہے؟ اس سے بات کراؤ، کرنل ہارڈ نے کہا۔ سر وہ پولیس کے ساتھ مس بارکنس کے فلیٹ میں ہے، پولیس تفتیش کر رہی ہے، لڑکی نے کہا تو کرنل ہارڈ نے ریسیور رکھ دیا۔ اتنی جلدی پولیس پہنچ بھی گئی؟ رچرڈ نے کہا۔ قریب ہی پولیس اسٹیشن ہوگا، لیکن اس کا مطلب ہے کہ مس بارکنس کو پاکستانی ایجنٹوں نے ہلاک کر دیا ہے، وہ ضرور کوئی ایسی بات جانتی ہوگی جس سے پاکستانی ایجنٹ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کرنل ہارڈ نے کہا۔ پاکستانی ایجنٹ؟ لیکن انہیں مس بارکنس کے بارے میں کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ رچرڈ نے کہا۔ جو لوگ اس فیلڈ میں کام کرتے ہیں ان کے پاس ایسے ذرائع بھی ہوتے ہیں، اس بات کو چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ کہ لیڈی بارکنس لیبارٹری کے بارے میں کیا خاص بات جانتی تھی، کرنل ہارڈ نے تیز لہجے میں کہا۔ وہ لیبارٹری کے خفیہ راستے کے بارے میں جانتی تھی، رچرڈ نے کہا تو کرنل ہارڈ بے احتیاط اچھل پڑا۔ خفیہ راستہ؟ لیکن اس نے تو کہا تھا کہ ایسا کوئی خفیہ ہے ہی نہیں، کرنل ہارڈ نے کہا۔ ہم سب نے حلف اٹھایا ہے کہ اس بارے میں کسی کو نہیں بتائیں گے، بلکہ اس کا اقرار ہی نہ کریں گے، لیکن اب مس بارکنس کی ہلاکت کے بعد اسے چھپانا حماقت ہے، رچرڈ نے جواب دیا۔ او ویری سیڈ، آپ نے اس قدر اہم بات مجھ سے بھی چھپا لی، یہ تو غداری ہے، کرنل ہارڈ نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ جناب، وہ خفیہ راستہ اندر سے کھل سکتا ہے، باہر سے نہیں، اس لیے آپ کو بتانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں، رچرڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ارے تم بتاؤ فوراً، کہاں ہے یہ راستہ؟ بلکہ اب تو اسے بطور ٹریپ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، کرنل ہارڈ نے کہا تو رچرڈ نے تفصیل بتانا شروع کر دی۔
وکٹوریہ پارک ایک وسیع و عریض علاقہ تھا، یہ انڈسٹریل علاقہ تھا اور جہاں ہر طرف چھوٹی بڑی فیکٹریاں پھیلی ہوئی تھیں۔ البتہ اس پورے علاقے کے گرد باقاعدہ چار دیواری بنائی گئی تھی اور وکٹوریہ پارک میں داخل ہونے والے رستے پر باقاعدہ چیک پوسٹ بنی ہوئی تھی تاکہ کوئی غیر متعلقہ آدمی اس علاقے میں داخل نہ ہو سکے، کیونکہ کوئی بھی شر پسند یہاں کسی بھی فیکٹری کو اگر بم سے اڑا دیتا تو نہ صرف سینکڑوں افراد ہلاک ہو سکتے تھے بلکہ کروڑوں پاؤنڈ سے انتہائی قیمتی مشینری بھی تباہ ہو سکتی تھی۔ اس لیے حکومت کی طرف سے باقاعدہ اس علاقے کے گرد چار دیواری بنائی گئی تھی۔ چار دیواری کے اوپر ہاردار تار بھی نصب تھی اور چیک پوسٹ پر کمپیوٹر نصب تھے جن میں اس پورے علاقے میں کام کرنے والے افراد کی باقاعدہ فیڈنگ کی گئی تھی اور ہر آدمی چاہے وہ ورکر ہو یا افسر اسے کارڈ جاری کیا گیا تھا۔ یہ کارڈ باقاعدہ پنچ کیا جاتا اور پھر اس آدمی کو جانے کی اجازت دی جاتی اور اجازت ملنے کے بعد ہر آدمی کو چاہے وہ پیدل ہوتا ہو یا کسی سواری پر ایک مخصوص بند رستے سے گزرنا پڑتا تھا جہاں فرش، دیواروں اور چھت پر خصوصی چیکنگ مشینیں نصب تھی جو ہر قسم کے اسلحہ کو چیک کر سکتی تھیں، اور اگر کسی قسم کا اسلحہ کسی کے پاس ہوتا تو الارم بج اٹھتے اور اس آدمی کو روک لیا جاتا۔ پیراگون لیبارٹری بھی اس ایریا کے اندر تھی۔ اوپر باقاعدہ ایک فیکٹری تھی جس میں باقاعدہ کام ہوتا رہتا تھا، جبکہ پیراگون لیبارٹری میں اس فیکٹری کے نیچے زیر زمین بنائی گئی تھی۔ اس کا مین رستہ فیکٹری میں ہی تھا، البتہ ایک دوسرا رستہ تھا جو فیکٹری کے حکم میں واقع وسیع کھلے میدان میں موجود درختوں کے ایک جھنڈ میں نکلتا تھا۔ یہ راستہ اندر سے کھولا اور بند کیا جا سکتا تھا اور یہ راستہ بھاری مشینری اور کثیر تعداد میں حامال لیبارٹری میں لے آنے اور لے جانے کے لیے بنایا گیا تھا، لیکن اب چونکہ ایسی کسی چیز کی ضرورت نہ رہی تھی اس لیے طویل عرصے سے اس راستے کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا تھا۔ لیبارٹری میں کام کرنے والے افراد سے باقاعدہ حلف لیا گیا کہ وہ کسی بھی صورت میں اس خفیہ راستے کا اقرار نہیں کریں گے۔ یہی وجہ تھی کہ لیڈی باکنر سے پہلے فون پر کرنل ہارٹ کو اس بارے میں صاف انکار کر دیا، پھر اس نے عمران کو بھی حتی الوسع یہ یقین دلانے کی کوشش کی کہ ایسا کوئی راستہ سرے سے موجود ہی نہیں، لیکن عمران اس کے انداز سے ہی سمجھ گیا کہ بہرحال ایسا راستہ موجود ہے اور لیڈی باکنر جھوٹ بول رہی ہے، اس لیے اس نے جولیا کو اصلیت اگلوانے کا ایک ٹاسک دے دیا اور جولیا نے انتہائی ذہانت سے بوتل کے ٹوٹے ہوئے پرندے کی برچھی نما کرچیاں بارکنس کے گلے پر رکھ کر اس سے اصلیت اگلوا لی تھی۔ عمران اپنے ساتھیوں سمیت اس وقت وکٹوریہ پارک کے عقبی حصے سے کچھ فاصلے پر واقع کھنڈر نما عمارت میں موجود تھا۔ لیڈی باکنر سے معلومات ملنے کے بعد وہ اپنی رہائش گاہ پر چلے گئے۔ پھر دوسرے دن عمران ازہد اس سارے علاقے کا جائزہ لے گیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے ساتھیوں کو اسلحے کی خصوصی مارکیٹ سے اسلحہ بھی خرید کر دے دیا تھا۔ پھر رات گہری ہونے پر وہ سب فائنل راؤنڈ کے لیے تیار ہو کر یہاں پہنچے۔ عمران صاحب آپ دن کو یہاں کا جائزہ لے چکے ہیں، کیا اندر جانے کا کوئی خفیہ راستہ بھی موجود ہے یا دیوار اور ہاردار تاریں پھیلانگنا پڑیں گی؟ صفدر نے کہا، یہاں سے کچھ فاصلے پر ایسا راستہ موجود ہے، یہ راستہ دیوار کے نیچے زمین پر بنایا گیا ہے، اسے بند کرنے کے لیے ایک بڑا سا پتھر رکھ دیا گیا ہے، اس لیے جب تک خصوصی جائزہ نہ لیا جائے یہ راستہ ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ عمران نے کہا، آپ نے کیسے چیک کر لیا؟ صفدر نے کہا، مجھے انڈسٹریل ایریا میں کام کرنے والے ورکروں کی نفسیات کا علم ہے، یہ لوگ اسی طرح بھی چوری سے باز نہیں آتے اور چیک پوسٹ کے راستے پر کوئی چیز باہر نہیں لے جا سکتے، اس لیے ایسے راستے بہرحال ایسی جگہوں پر موجود ہوتے ہیں اور ہر جگہ ایک جیسے انداز میں ہی بنائے جاتے ہیں تاکہ انتظامیہ کو اس کے بارے میں علم نہ ہو سکے۔ اس نقطہ نظر کو سامنے رکھ کر جب جائزہ لیا جائے تو پھر ایسے راستے نظر آ جاتے ہیں، عمران نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، اگر کرنل ہارٹ کو لیبارٹری کے خفیہ راستے کے بارے میں علم ہوا تو لامحالہ اس نے ہمارے خلاف وہاں ٹریپ بچھایا ہوا ہوگا، کیپٹن شیل نے کہا۔ یقیناً اسے علم ہو گیا ہوگا کیونکہ اب وہ اس لیبارٹری کی حفاظت کا ذمہ دار ہے، اس لیے اسے باقاعدہ اس بارے میں آگاہ کیا گیا ہوگا۔ میں نے اس راستے سے اندر جا کر پیراگون لیبارٹری کے خفیہ راستے اور اس کے ارد گرد کے علاقے کا جائزہ لیا، میرے خیال میں خفیہ راستے سے اندر جانا سوائے حماقت کے اور کچھ نہیں۔ عمران نے کہا تو سب بے احتیاط چونک پڑے کیونکہ ان سب کا یہی خیال تھا کہ وہ یہاں آئے ہی اس لیے ہیں کہ لیبارٹری کے خفیہ راستے سے اندر جائیں گے، لیکن اب عمران کی بات سن کر انہیں معلوم ہوا کہ وہ اس راستے کا آئیڈیا ڈراپ کر چکا ہے۔ لیکن پھر ہم کس راستے سے اندر جائیں گے؟ تنویر نے چونک کر پوچھا۔ سامنے کے راستے سے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، لیکن وہاں تو باقاعدہ پہرا ہوگا۔ جولیا نے کہا، تو کیا ہوا؟ اگر ہم پہروں سے ڈرتے رہے تو پھر مشن مکمل ہو گیا، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ تو پھر ادھر آنے کا کیا فائدہ؟ ہم چیک پوسٹ سے بھی زبردستی اندر داخل ہو سکتے تھے، تنویر نے تیز لہجے میں کہا۔ نہیں، عمران کی پلاننگ درست بھی ہے اور قابل عمل بھی، چیک پوسٹ اور اصل فیکٹری کے درمیان کافی فاصلہ ہوگا، اگر وہاں فائرنگ ہوئی تو نہ صرف لیبارٹری کی سیکیورٹی الرٹ ہو جائے گی بلکہ اس علاقے کی پولیس بھی فوراً پہنچ سکتی ہے، جبکہ خفیہ راستے سے ہم اندر داخل ہو کر سامنے کے راستے سے اندر داخل ہوں گے تو تیز کارروائی کی بنا پر کام آسانی سے اور جلدی مکمل ہو سکتا ہے۔ جولیا نے عمران کی تائید کرنے کے ساتھ ساتھ خود ہی عمران کی آئندہ کارروائی کا تجزیہ بھی بتا دیا۔ گڈ شو جولیا، یہی پوائنٹ میرے ذہن میں بھی تھا، عمران نے جواب دیا۔ عمران صاحب، ہم آپ کی فطرت کو اب اچھی طرح جاننے لگ گئے ہیں، آپ کبھی بھی اس طرح براہ راست حملہ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے، اس لیے آپ کے ذہن میں جو پلاننگ ہے وہ بتا دیں، صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ارے
कम अज़ कम जूलिया की तारीफ़ करने का मौका दे दिया करो, हम हाँ दरमियान में डंडी मार देते हो। इमरान ने कहा तो जूलिया का चेहरा यकलहत बिगड़ सा गया। क्या मतलब? क्या तुमने सिर्फ मुझे खुश करने के लिए मेरी बात की तायद की थी? जूलिया ने बिगड़े हुए लहजे में कहा। अरे नहीं, तुमने तजज़िया तो दुरुस्त किया है ना। लेकिन उसकी मज़ीद गहराई के बारे में सफदर पूछ रहा था। वाकई ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम बस फिल्मों की तरह फायरिंग करते हुए घोड़े दौड़ाते अंदर दाखिल हो जाएं और फिर वापसी में भी इसी तरह फायरिंग करते और घोड़े दौड़ाते हुए बाहर चले जाएं? इमरान ने कहा। जाहिर है मैं इतने भी अहमक नहीं हूँ जितना तुमने समझ लिया है, जूलिया ने और ज़्यादा बिगड़े हुए लहजे में कहा। तो फिर बताओ क्या प्लानिंग करें, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आया। इमरान ने कहा। मैं अकेली अंदर जाऊंगी, फिर अंदर बेहोश कर देने वाली गैस का बम फायर करके वहाँ मौजूद तमाम अफराद को बेहोश कर दूंगी। उसके बाद आप लोग भी अंदर आ जाएंगे, फिर मिशन मुकम्मल कर लिया जाएगा, जूलिया ने कहा। और जो लोग उकबी तरफ से हमारे इंतज़ार में होंगे वो हमारे उकब में अंदर आकर हमें सैंडविच बना देंगे, इमरान ने जवाब दिया। अब मैं क्या कहूँ, अब तुमने कोई सूरत भी नहीं मानी। इस सूरत में कीड़े निकालने हैं, इसलिए अब तुम खुद ही बताओ, जूलिया ने इंतहाई झल्लाए हुए लहजे में कहा। ये सारी रात यहाँ बैठा सोचता रहेगा और उसके हिमायती सफदर और कैप्टन शील भी यही काम करेंगे, इसलिए उन्हें यहीं छोड़ो। हम दोनों आगे बढ़कर मिशन मुकम्मल करते हैं। तनवीर ने फ़ौरन ही मौका देकर अपनी खिदमत पेश करते हुए कहा। नहीं, हम सब इकट्ठे ही जाएंगे, अलग अलग नहीं, जूलिया ने जवाब दिया तो तनवीर ने बेएहतियात मुंह बना लिया। इमरान साहब, आपने साइलेंसर लगे हुए मशीन पिस्टल और उनका मैगज़ीन मंगवाया है, इसलिए मेरे ख्याल के मुताबिक आपकी प्लानिंग ये भी हो सकती है कि आप पहले सामने के रुख से फैक्ट्री में दाखिल होकर वहाँ मौजूद तमाम लोगों को उन साइलेंसर लगे पिस्तलों से हलाक करेंगे। उसके बाद आप लेबॉर्ट्री में जाने की बजाय उकबी तरफ से हमारे इंतज़ार में मौजूद डायरेक्ट के अफराद का शिकार खेलेंगे और जब ये सब ख़त्म हो जाएंगे तो फिर आप इत्मीनान से लेबॉर्ट्री में दाखिल होंगे। सफदर ने कहा। नहीं, हम कुछ भी कर लें, आवाज़ें बहरहाल उकबी तरफ मौजूद लोगों तक पहुंच जाएंगे और हो सकता है कि लेबॉर्ट्री फैक्ट्री की छत पर भी कोई आदमी मौजूद हो। राडिक्स के लोग इंतहाई तरबियत याफ्ता हैं, इसलिए उन्होंने भी हर पहलू को मद्देनज़र रखकर ट्रैपिंग कर रखी होगी। मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि यहाँ की पुलिस ना पहुँचे, वरना हमारी वापसी मुश्किल हो जाएगी, इमरान ने कहा। तो फिर आप ही बताएं कि क्या करना है, सफदर ने कहा। अब बता भी दो ताकि हम आगे बढ़ सकें, जूलिया ने कहा। जूलिया और मैं फैक्ट्री में जाएंगे और वहाँ गिरफ्तार हो जाएंगे। जाहिर है वो हमसे दूसरे साथियों के बारे में पूछगछ करेंगे। हम उन्हें बताएंगे कि वो उकबी तरफ से खुफिया रास्ते से अंदर जाने का प्लान बना रहे हैं। इस तरह उनकी पूरी तवज्जो फैक्ट्री से हटकर उकबी तरफ को हो जाएगी और तुम लोग अंदर जाकर कार्रवाई शुरू कर देना, जबकि जूलिया और मैं उकबी तरफ पहुँच कर उनका खात्मा करेंगे, इमरान ने कहा। नहीं इमरान साहब, आपका लहजा बता रहा है कि ये प्लान आपने सिर्फ हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए बताया है, कैप्टन शील ने कहा। और ये भी इंतहाई अहमकाना प्लान, तनवीर ने बिगड़े हुए लहजे में कहा। ना इस तरह मानते हो ना उस तरह, अब बताओ कि मैं क्या करूं? क्या तुम्हारा ख्याल है कि हम थैलों में से सुलेमानी टोपियां निकाल कर पहन लें और फार्मूला लेकर वापस चले जाएं? इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। फिर उससे पहले कि मजीद कोई बात होती, इमरान की जेब से तेज सीटी की आवाज़ सुनाई देने लगी तो सब बेएहतियात उछल पड़े। इमरान ने बिजली की सी तेज़ी से जेब से ट्रांसमीटर निकाला और उसका बटन प्रेस कर दिया। ये 05 ट्रांसमीटर था। हेलो हेलो ग्राहम, कॉलिंग ओवर। ट्रांसमीटर से फॉरेन एजेंट ग्राहम की आवाज़ सुनाई दी। यस माइकल, अटेंडिंग यू ओवर, इमरान ने बदले हुए लहजे में कहा। मिस्टर माइकल, पैरागॉन लेबॉर्ट्री की उकबी तरफ 3 अफराद मौजूद हैं। 2 अफराद फैक्ट्री की छत पर हैं, 4 अफराद फैक्ट्री के सामने वाले हिस्से में मौजूद हैं, ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। किस तरह रिपोर्ट हासिल की गई है, ओवर, इमरान ने कहा। स्टार फोकस मशीन के जरिए चेक किया गया है और ये मशीन हेलीकॉप्टर पर रखकर ले जाई गई थी, ओवर, ग्राहम ने जवाब देते हुए कहा। ओके, थैंक यू ओवर एंड ऑल। तो तुम्हें इस कॉल का इंतज़ार था, जूलिया ने कहा। हाँ, जब तक अंदर की वाज़ेह सूरत हाल का इल्म ना हो हम खुदकुशी मिशन पर तो नहीं जा सकते, इमरान ने इस बार संजीदा लहजे में कहा। तो अब क्या करना है, सफदर ने कहा। मैंने उस फैक्ट्री का दिन में राउंड लगाकर जायज़ा लिया है। राडिक्स की तमाम तर तवज्जो फ्रंट और रुकबी तरफ है, जबकि साइडों की तरफ उसकी तवज्जो नहीं होगी। और उस पैरागॉन लेबॉर्ट्री वाली फैक्ट्री की शुमाली जानिब तकरीबन 200 गज़ के फासले पर एक और छोटी फैक्ट्री भी मौजूद है, जिसमें सीमेंट के बड़े बड़े पाइप बनाए जाते हैं। इसमें ज़्यादातर काम मशीनों के ज़रिए किया जाता है। काम करने वाले अफराद वहाँ बहुत कम हैं। हम इस फैक्ट्री में दाखिल होकर वहाँ मौजूद अफराद का साइलेंसर लगे हथियारों से खात्मा करेंगे। उसके बाद हम उस फैक्ट्री की छत पर पहुँच जाएंगे। वहाँ से हमने उन 2 अफराद का खात्मा करना है जो छत पर मौजूद हैं, क्योंकि हमारे लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक यही 2 अफराद हो सकते हैं। उनका खात्मा होते ही हम फ्रंट से अंदर दाखिल होंगे, वहाँ मौजूद 4 अफराद का खात्मा कर देंगे। उसके बाद 2 आदमी वहाँ उकबी तरफ से आने वालों का इंतज़ार करेंगे और बाकी अफराद लेबॉर्ट्री में दाखिल होंगे। अगर उकबी तरफ के लोग अंदर आएँ तो उनका खात्मा कर दिया जाएगा। अगर ना आए तो हम अपना मिशन मुकम्मल करके वापस उस छोटी पाइप फैक्ट्री में पहुँचेंगे, फिर वहाँ से वापसी हो जाएगी।
یہ سب اس لیے ہو جائے گا کہ ان کا یہی خیال ہوگا کہ اگر کوئی حملہ ہوا یا لوگ آئے تو چھت پر موجود افراد انہیں اطلاع دے دیں گے۔ جب ان کی طرف سے اطلاع نہ ملے گی تو وہ مطمئن رہیں گے، اور اگر اس ساری پلاننگ کے باوجود انہیں علم ہو جاتا ہے تو پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ عمران نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کرنل ہارٹ درختوں کی جھنڈ سے کچھ فاصلے پر ایک چٹان کی اوٹ میں موجود تھا، جبکہ میجر براؤن اس سے کافی فاصلے پر ایک اور چٹان کی اوٹ میں موجود تھا۔ یہاں ہر طرف چھوٹی چھوٹی چٹانیں موجود تھیں، لیکن یہ چٹانیں عام مٹی کی بنی ہوئی تھیں۔ ویسے یہ وسیع میدان تھا جس کے اندر درختوں کا چھوٹا سا جھنڈ تھا۔ وہاں سے کافی فاصلے پر پیراگون لیبارٹری اور اس کے اوپر بنی ہوئی فیکٹری کا عقبی حصہ تھا۔ کرنل ہارٹ نے عمران اور اس کے ساتھیوں کو گھیرنے اور ہلاک کرنے کے لیے خصوصی پلان بنایا تھا۔ اس نے رادکس کے 2 آدمیوں کو فیکٹری کی چھت پر دوربین اور ٹرانسمیٹر دے کر اس انداز میں بٹھا دیا کہ وہ دونوں اطراف کا مسلسل جائزہ لیتے رہیں گے، تاکہ عمران اور اس کے ساتھی جس طرف سے بھی فیکٹری میں آئے انہیں مارک کر لیا جائے۔ اس کے علاوہ 4 افراد فیکٹری کے فرنٹ والے حصے کی طرف آڑ لے کر موجود تھے، جبکہ فیکٹری کے تمام ورکروں کو چھٹی دے دی گئی، حتیٰ کہ رچرڈ اور اس کے ساتھیوں کو، جو پہلے سیکیورٹی سے متعلق تھے، شہر بھجوا دیا گیا تھا، کیونکہ کرنل ہارٹ کو خطرہ تھا کہ یہ لوگ اس کے پلان میں مداخلت کر سکتے ہیں۔ اس لیے اس فیکٹری کے اندر صرف رادکس کے 4 افراد موجود تھے، چونکہ یہ چاروں انتہائی تربیت یافتہ تھے، اس لیے اسے معلوم تھا کہ وہ لوگ پوری طرح فورس سے مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ویسے کرنل ہارٹ کو یقین تھا کہ عمران اور اس کے ساتھی اگبی طرف سے ہی آئیں گے اور درختوں کے جھنڈ میں موجود خفیہ راستے کو کھول کر یا تباہ کر کے لیبارٹری میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے وہ خود میجر براؤن اور ایک اور ساتھی کے ساتھ اگبی طرف خصوصی پوائنٹ پر موجود تھا۔ اس کے پاس مخصوص فریکوینسی کا ٹرانسمیٹر موجود تھا تاکہ چھت پر موجود ڈاکسن اور ٹونی نائٹ ٹیلیسکوپ سے مشکوک افراد کو چیک کرتے ہی اسے اطلاع دے سکیں۔ لیکن رات کافی گزر چکی تھی مگر کسی طرف سے بھی کوئی اطلاع نہ مل رہی تھی۔ اچانک میجر براؤن اپنی چٹان کی اور سے نکلا اور تیزی سے چلتا ہوا کرنل ہارٹ کی طرف آ گیا۔ کیا بات ہے؟ کیوں پوائنٹ چھوڑا ہے؟ کرنل ہارٹ نے سخت لہجے میں کہا۔ میری چھٹی حص کہہ رہی ہے کہ ہمیں ڈاج دیا جا رہا ہے، لوگ کسی اور سمت سے اچانک حملہ کریں گے، میجر براؤن نے قریب آ کر کہا۔ لیکن اس چھٹی حص کے اطلاع دینے کی کوئی بنیاد بھی تو ہوگی، کرنل ہارٹ نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ یس باس، شمال کی طرف جو پائپ فیکٹری ہے وہاں سے مجھے آوازیں سنائی دے رہی تھی، لیکن پھر اچانک خاموشی چھا گئی۔ میرا خیال ہے کہ یہ لوگ اس فیکٹری پر قبضہ کر چکے ہیں، میجر براؤن نے کہا تو کرنل ہارٹ بے احتیاط چونک پڑا۔ لیکن اس فیکٹری اور لیبارٹری کے درمیان 200-250 گز کا فاصلہ ہے اور درمیان میں کھلا میدان ہے اور چھت پر ڈاکسن اور ٹونی باقاعدہ چیکنگ کر رہے ہیں اور اس پائپ فیکٹری سے لیبارٹری تک کوئی خفیہ راستہ بھی موجود نہیں۔ ایسی صورت میں وہ کیسے لیبارٹری میں فارمولہ حاصل کریں گے؟ کرنل ہارٹ نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ باس، اگر انہوں نے فیکٹری کی چھت سے ڈاکسن اور ٹونی دونوں کا خاتمہ کر دیا تو ہم یہاں مطمئن بیٹھے رہ جائیں گے اور وہ لوگ کسی طرح بھی اچانک ہم پر حملہ کر سکتے ہیں، میجر براؤن نے کہا۔ لیکن کیسے؟ اگر وہ وہاں سے فائرنگ کریں گے تو فائرنگ کی آوازیں اور اندھیرے میں فائرنگ کے شعلے بھی تو ہمیں نظر آ جائیں گے، کرنل ہارٹ نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اب میں کیا کہہ سکتا ہوں باس، بہرحال میرے دل میں یہ کھٹکا سا پیدا ہوا تو میں نے سوچا کہ آپ کو بتا دوں، میجر براؤن نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم ایسا کرو کہ فیکٹری کے اندر چلے جاؤ، وہاں جا کر ساتھیوں کو لیڈ کرو۔ اگر جو کچھ تم کہہ رہے ہو ایسا ہو تو بہرحال وہ لوگ یا تو عقبی طرف سے آئیں گے یا سامنے کے رخ سے فیکٹری کے اندر پہنچے گی، اور ایسی صورت میں تمہارا ہونا وہاں ضروری ہے۔ میں یہاں رہوں گا، کرنل ہارٹ نے کہا۔ یس باس، میجر براؤن نے کہا اور تیز سے قدم اٹھاتا وہ فیکٹری کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سائڈ میں جا کر کرنل ہارٹ کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ اب تک ان لوگوں کو کسی نہ کسی انداز میں آ جانا چاہیے تھا، یہ کیوں نہیں آ رہے؟ کرنل ہارٹ نے کچھ دیر بعد بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ لیکن ظاہر ہے صرف اس کی بڑبڑاہٹ سے تو پاکستانی ایجنٹ وہاں نہ پہنچ سکتے تھے، اس لیے وہ خاموش ہو گیا۔ تو کافی دیر بعد اسے خیال آیا کہ وہ راکسن سے جو فیکٹری کی چھت پر موجود ہے رپورٹ لے لے۔ اس نے ٹرانسمیٹر آن کر دیا۔ ہیلو ہیلو کرنل ہارٹ، کالنگ اوور، کرنل ہارٹ نے کہا، لیکن دوسری طرف سے خاموشی رہی۔ راکسن ٹرانسمیٹر اٹینڈ نہ کر رہا تھا۔ یہ کیا ہو گیا؟ یہ کیا ہو گیا؟ کرنل ہارٹ نے یکلحظ پریشان سے لہجے میں کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ سوچتا اچانک فیکٹری کے اندر سے تیز فائرنگ کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ اوہ، تو میجر براؤن کی بات درست تھی؟ کرنل ہارٹ نے اچھل کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے بجلی کی سی تیزی سے جیب سے ایک ڈی چارجر نکالا، اس کا بٹن پریس کر دیا۔ ڈی چارجر پر زرد رنگ کا بلب جل رہا تھا تو اس نے تیزی سے دوسرا بٹن پریس کر دیا اور اس بار زرد رنگ کے بجائے سرخ رنگ کا بلب ایک لمحے کے لیے جلا اور پھر بجھ گیا۔ اس کے ساتھ ہی فیکٹری کے اندر سے آنے والی فائرنگ کی آوازیں یکلحظ خاموش ہو گئی۔ جوگر، میرے ساتھ آؤ، کرنل ہارٹ نے چیخ کر کہا تو ایک چٹان کی اور سے ایک نوجوان اٹھ کر باہر آ گیا۔ آؤ، کرنل ہارٹ نے کہا اور تیزی سے فیکٹری کی سائڈ کی طرف دوڑنے لگا۔ اس کے دوڑنے کا انداز ایسے تھا جیسے اس کے پیروں میں دوڑنے والی مشین فٹ ہو گئی ہو۔ جوگر بھی اس کے پیچھے دوڑ رہا تھا، اس کے ہاتھ میں مشین گن تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ فیکٹری کی سائڈ سے ہو کر فیکٹری کے گیٹ پر پہنچے۔ رک جاؤ، کرنل ہارٹ نے جوگر سے کہا اور خود بھی رک گیا۔ وہ اس قدر تیز دوڑنے کے باوجود ہانپنے کی بجائے تیز تیز سانس لے رہا تھا۔ جوگر بھی اس کے پیچھے رک گیا، وہ بھی تیز تیز سانس لے رہا تھا۔
یہ فائرنگ کیسی تھی؟ جوگر نے کہا۔ پاکستانی ایجنٹ یقیناً فیکٹری میں داخل ہوئے ہیں، کرنل ہارٹ نے کہا تو جوگر بے احتیاط اچھل پڑا۔ پاکستانی ایجنٹ؟ جوگر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، بہرحال اب خطرے کی کوئی بات نہیں، اگر وہ میجر براؤن اور ہمارے ساتھیوں کے ہاتھوں ہلاک نہیں ہوئے ہوں گے تو بے ہوش پڑے ہوں گے، کرنل ہارٹ نے کہا۔ پھر اس نے جوگر کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا اور تیزی سے کھلے پھاٹک میں داخل ہو کر اندر آیا تو اس نے برآمدے کے پاس اپنے ایک ساتھی کی لاش پڑی ہوئی دیکھی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے فیکٹری کا راؤنڈ لگایا تو میجر براؤن کے باقی اس کے چاروں ساتھی ہلاک ہو چکے تھے۔ البتہ میجر براؤن ایک چوڑے ستون کی اوٹ میں بے ہوش پڑا تھا اور ایک سائڈ پر بکھرے ہوئے انداز میں ایک مقامی عورت اور 4 افراد بے ہوش پڑے تھے۔ ان کے ساتھ ہی سائلنسر لگے ہوئے مشین پسٹل موجود تھے، لیکن وہ زخمی نہیں تھے۔ جوگر، اوپر چھت پر جا کر دیکھو راکسن اور ٹونی کی کیا پوزیشن ہے، کرنل ہارٹ نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، اور حیرت زدہ ہو کر جوگر تیزی سے دوڑتا ہوا ایک سائڈ کی طرف بڑھ گیا۔ میں تم لوگوں کو آسان موت نہیں مرنے دوں گا، میں تمہیں تڑپا تڑپا کر ماروں گا۔ تم نے میرے ساتھیوں کو ہلاک کیا، تم سے ان کے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لوں گا، کرنل ہارٹ نے ہونٹ چباتے ہوئے انتہائی غصیلے انداز میں بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں بے پناہ غصہ اور نفرت تھی۔ اس کی نظریں پاکستانی اینٹوں پر جمی ہوئی تھی۔ اسی لمحے جوگر دوڑتا ہوا واپس آیا۔ چیف، راکسن اور ٹونی دونوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، انہیں گولیاں ماری گئی ہیں، جوگر نے انتہائی متوحش لہجے میں کہا۔ آہاں، میرے بہترین تربیت یافتہ ساتھی تم نے ہلاک کر دیے، اب تمہیں اس کے لیے صدیوں تک بھگتنا پڑے گا، کرنل ہارٹ نے اور زیادہ غصیلے لہجے میں کہا۔ چیف، انہیں گولی مار دیں، یہ ہوش میں آ گئے تو، جوگر نے کہا۔ یہ اس وقت تک ہوش میں نہیں آ سکتے جب تک میں نہ چاہوں، اور تم انہیں اسی بے ہوشی کے عالم میں گولی مارنے کا کہہ کر ان کا ساتھ دے رہے ہو، ان انتہائی قابل نفرت لوگوں کا ساتھ، تاکہ یہ آسان موت مر جائے۔ اب میں انہیں ایسی عبرتناک موت ماروں گا کہ صدیوں تک ان کی روحیں بھی چیختی چلاتی اور بلبلاتی پھریں گی۔ میں ان کی ایک ایک ہڈی 1000 بار توڑ دوں گا، میں ان کا ریشہ ریشہ علیحدہ کر دوں گا، کرنل ہارٹ نے کہا۔ یس چیف، جوگر نے کرنل ہارٹ کی حالت دیکھ کر سہمے ہوئے لہجے میں کہا۔ عمران کی آنکھیں کھلی تو اس کے ذہن میں سابقہ واقعات کسی فلم کے سین کی طرح گھومتے چلے گئے۔ اسے یاد تھا کہ وہ اپنے ساتھیوں سمیت دیوار کے زیر زمین خفیہ رستے سے گھس کر پیراگون لیبارٹی سے شمال کی طرف سیمنٹ کے پائپ پر بنانے والی فیکٹری میں داخل ہوئے تو وہاں 10 افراد موجود تھے جو وہاں کوئی کھیل کھیلنے اور شراب پینے میں مصروف تھے۔ ان کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کسی بڑی کامیابی پر جشن منا رہے ہوں کہ عمران نے بے ہوش کر دینے والی گیس کے فائر کر کے ان سب کو بے ہوش کر دیا۔ پھر انہوں نے اس فیکٹری پر قبضہ کر لیا۔ پھر عمران فیکٹری کی چھت پر پہنچا، اس نے راکوار ٹنگٹن کی مدد سے پیراگون فیکٹری کی چھت پر موجود افراد کو ہلاک کر دیا۔ ذاکور نٹاگر اندھیرے میں نہ صرف درست نشانہ لگانے کے لیے ایجاد کی گئی تھی، بلکہ اس کا فائدہ یہ بھی تھا کہ اس سے عام گنوں کی طرح فائرنگ کے وقت شعلے بھی نہ نکلتے تھے۔ یہ ایکڈیمیا کی جدید ترین ایجاد تھی، اور چونکہ گریٹ لینڈ بھی ترقی یافتہ ملک تھا، اس لیے یہ گن یہاں مارکیٹ سے آسانی سے دستیاب ہو گئی تھی۔ اس کے بعد عمران نیچے اترا اور اس نے وہ سب انتہائی محتاط انداز میں پیراگون فیکٹری کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ انہیں معلوم تھا کہ اندر 4 افراد موجود ہیں، کیونکہ گراہم پہلے اطلاع دے چکا تھا، لیکن ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ یہ تعداد کم یا زیادہ ہو، اس لیے عمران اور اس کے ساتھی بے حد محتاط تھے۔ اس کے باوجود وہ جیسے ہی کھلے پھاٹک کے سامنے پہنچے، اچانک اندر سے مشین گن کی فائرنگ شروع ہو گئی تو عمران اور اس کے ساتھیوں نے سائلنسر لگے ہوئے مشین پسٹلوں کا بے دریغ استعمال شروع کر دیا۔ تیز فائرنگ کی آڑ میں وہ ایک ایک کر کے اندر داخل ہونے میں کامیاب بھی ہو گئے۔ اندر سے 5 مشین گنیں چلائی جا رہی تھی، پھر ایک ایک کر کے 4 مشین گنیں خاموش ہو گئی۔ البتہ ایک مشین گن بردار ایسی جگہ پر موجود تھا جہاں اسے فوری طور پر ہٹ نہ کیا جا سکتا تھا، لیکن عمران کے ساتھی انتہائی آہستگی سے سائڈوں میں ہوتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ عمران کو اصل خطرہ یہی تھا کہ فائرنگ کی آوازیں سن کر رکبی طرف موجود افراد جہاں پہنچ جائیں گے اور اس طرح وہ دونوں طرف سے پھنس کر مارے جائیں گے۔ اس لیے وہ جلد از جلد ان مشین گن برداروں کا خاتمہ کرنا چاہتا تھا، لیکن پھر اچانک اس کی ناک سے یک لحظ انتہائی تیز بو ٹکرائی اور اس کے ساتھ ہی عمران کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ اور پھر اب اسے ہوش آیا۔ اس نے پوری طرح ہوش میں آتے ہی لاشعوری طور پر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے یہ دیکھ کر اس کے منہ سے بے اختیار ایک طویل سانس نکل گیا کہ اس کا آدھے سے زیادہ جسم ایک فولادی سلنڈر کے اندر جکڑا ہوا ہے۔ یہ فولادی سلنڈر زمین میں گڑا ہوا تھا، اس کا جسم ناف تک اس انتہائی تنگ سلنڈر کے اندر بند تھا، جبکہ اوپر والا جسم سلنڈر سے باہر تھا۔ اس نے گردن گھمائی تو جولیا سمیت اس کے سارے ساتھی اسی طرح کے سلنڈروں میں جکڑے پڑے تھے۔ البتہ ان سب کے اوپر والے جسم سائڈوں میں ڈھلکے ہوئے تھے، وہ ابھی تک بے ہوش تھے۔ عمران نے دیکھا کہ نہ صرف ان کی کلائی سے گھڑی اتار لی گئی بلکہ ان کے ناخنوں سے بلیڈ بھی علیحدہ کر لیے گئے۔ اس کے جسم پر لباس تو وہی تھا جو اس نے پہنا تھا، البتہ کوٹ غائب تھا اور وہ اب صرف شرٹ اور پینٹ میں ملبوس تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے دیکھ لیا کہ اس کے سارے ساتھی اپنی اصل شکلوں میں موجود تھے۔
اس کا مطلب ہے کہ ہم رادکس کی قید میں ہیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ زندہ ہیں، ورنہ تو ہمیں بے ہوشی میں ہی ختم کیا جا سکتا تھا۔ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اسے بہرحال معلوم ہو گیا تھا کہ اپنی محسوس ذہنی ورزشوں کی وجہ سے وہ اپنے ساتھیوں سے پہلے ہوش میں آ گیا ہے، لیکن جس قسم کا یہ حال اور جس قسم کے سلنڈر تھے، اسے صاف ظاہر تھا کہ انہیں پیراگون فیکٹری سے لا کر کسی اور جگہ قید کیا گیا ہے۔ یہ بات عمران کی نقطۂ نظر سے غلط تھی۔ اب اس نے ان سلنڈروں کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ اس نے ہاتھوں سے انہیں بجا کر ان کی ماہیت کو چیک کرنے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہو گیا کہ یہ انتہائی موٹے فولادی سلنڈر بظاہر بے ضرر نظر آ رہے تھے، لیکن عمران جانتا تھا کہ یہ بے جوڑ نہیں ہو سکتے۔ ان کا نچلا جسم کسی بھی طرح ان کے اندر نہ جکڑا جاتا۔ جس انداز میں اس نے نچلے جسم کو سلنڈر کے اندر جکڑا گیا، اس سے صاف ظاہر تھا کہ تنگ سلنڈروں کے ساتھ ساتھ ان کے پیروں کو کسی کلپ کے ساتھ جکڑا جا چکا ہے، اس لیے اس کی ٹانگیں صرف معمولی سی حرکت کر سکتی تھیں۔ عمران نے جھک کر سلنڈروں کے سائڈوں پر موجود فرش کو ہاتھوں سے تھپ تھپانا شروع کر دیا، لیکن تینوں اطراف میں ٹھوس فرش تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ ان سلنڈروں کو کھولنے اور بند کرنے کے لیے جو سسٹم بھی تھا وہ زیر زمین تھا، اس لیے عمران سمجھ گیا کہ انہیں بیرونی کسی طریقے سے کھولا نہیں جا سکتا۔ اس نے دونوں ہاتھ سلنڈر کے کناروں پر رکھ کر اپنے جسم کو جھٹکا دے کر اوپر اٹھانے کی کوشش کی، لیکن اس کے نچلے جسم نے معمولی سا بھی اوپر کھسکنے سے ہی انکار کر دیا، اور عمران کو یقین ہو گیا کہ اس کے پیروں کو سلنڈر کی تہہ میں کسی کلپ سے جکڑا گیا ہے۔ اب عمران نے سامنے دیوار میں موجود سوئچ پینل کا جائزہ لینا شروع کر دیا، لیکن یہ عام سا سوئچ پینل تھا۔ اس میں ایسا کوئی سوئچ نہ تھا جسے وہ یہ سمجھتا کہ اس کا تعلق سلنڈر کھولنے یا بند کرنے سے ہو سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے عمران نے بہرحال اس سلنڈر سے نجات حاصل کرنی تھی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ انہیں اس لیے زندہ نہیں رکھا گیا کہ وہ رادکس کا کرنل ہارڈ انہیں آزاد کر دے گا۔ ابھی وہ جائزہ لینے میں مصروف تھا کہ صفدر کی کراہ سنائی دی، اور عمران نے گردن گھما کر صفدر کی طرف دیکھا تو وہ ہوش میں آ رہا تھا۔ پھر تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد باقی ساتھی بھی ہوش میں آتے چلے گئے۔ پھر ظاہر ہے ان کے منہ سے بھی وہی فکریں نکلے جن کی توقع عمران کو تھی، اور عمران نے انہیں وہی کچھ بتایا جو اس نے اب تک سوچا تھا۔ لیکن عمران صاحب، اگر ہم بے ہوشی کے عالم میں ان کے ہاتھ لگ گئے تھے تو انہوں نے ہمیں زندہ کیوں رکھا؟ صفدر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، مارنے والے سے بچانے والا زیادہ طاقتور ہے۔ کوئی نہ کوئی بات بہرحال ایسی ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے انہوں نے اگر بے ہوشی کے عالم میں ہمیں گولیاں نہیں ماری بلکہ یہاں لا کر ان سلنڈروں میں جکڑنے کا تکلف کیا گیا ہے۔ عمران نے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، اچانک ہال کا دروازہ کھلا اور ایک لمبے قد لیکن انتہائی ورزشی جسم کا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے ایک درمیانے قد کا نوجوان تھا، اس کا جسم بھی انتہائی ٹھوس اور ورزشی تھا، اور ان دونوں کے پیچھے ایک پہلوان نما آدمی تھا جس کا سر انڈے کی طرح صاف تھا۔ اس نے پیشانی پر سرخ رنگ کی ایک پٹی بندھی ہوئی تھی جس میں زرد رنگ کی لکیریں تھیں۔ اس نے تیز سرخ رنگ کی ہاف آستین کی شرٹ اور جین کی پینٹ پہنی ہوئی تھی۔ وہ اپنی شکل و صورت اور قد و قامت سے زیر زمین دنیا کا کوئی خطرناک گنڈا دکھائی دے رہا تھا، جس کی تنگ پیشانی اور چھوٹی چھوٹی لیکن تیز چمکدار آنکھوں میں شیطانی جیسے سبت ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اس نے ہاتھ میں کوڑا پکڑا تھا۔ آگے والے دونوں افراد سامنے موجود کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ ان دونوں کی تیوریاں چڑھی ہوئی تھیں، چہرے پر شدید غصے اور تناؤ کے تاثرات نمایاں طور پر نظر آ رہے تھے۔ کوڑا بردار پہلوان سائڈ پر مؤدبانہ انداز میں کھڑا ہو گیا۔ میرا نام کرنل ہارڈ ہے اور میں رادکس کا چیف ہوں، اور یہ میرا نمبر 2 میجر براؤن ہے۔ تم میں سے عمران کون ہے؟ لمبے قد اور بھاری جسم کے آدمی نے انتہائی سخت اور سرد لہجے میں کہا۔ حالی عمران تو یہاں کوئی نہیں، البتہ علی عمران MSc DSc ایکسنٹ کا پوچھ رہے ہو تو میں جواب میں اپنا تعارف کرا سکتا ہوں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا تو وہ دونوں چونک کر عمران کی طرف دیکھنے لگے۔ ہاں، تو تم ہو وہ عمران جس کی شہرت اس وقت ساری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، کرنل ہارڈ نے تیز تیز لہجے میں کہا۔ اس کے بولنے کا انداز ایسا تھا جیسے اسے فکرہ مکمل کرنے کی بے حد جلدی ہو۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اس نے مجھ حقیر فقیر کو شہرت دے رکھی ہے، لیکن مجھے تم پر حیرت ہو رہی ہے کہ تم اچھے بھلے ذمہ دار آدمی دکھائی دے رہے ہو، لیکن تم نے کام احمقوں والا کیا ہے۔ عمران نے کہا تو کرنل ہارڈ بے اختیار اچھل پڑا۔ کیا مطلب؟ تم ہمیں وہاں سے یہاں اس لیے لائے ہو کہ تاکہ تمہاری نقطہ نظر سے ہمارا گروپ صرف ہم تک محدود ہے، لیکن تمہیں ابھی معلوم ہو جائے گا کہ ہمارا ایک دوسرا گروپ بھی ہے جو ہمارے بعد اس پیراگون لیبارٹری پر حملہ کر دے گا۔ عمران نے کہا تو کرنل ہارڈ بے اختیار ہنس پڑا۔ تم واقعی بے حد ذہین ہو۔ تم نے اپنے طور پر تو بڑی خوبصورت انداز میں مجھے الجھانے کی کوشش کی ہے، لیکن میں احمق نہیں۔ وہاں لیبارٹری میں میرا گروپ موجود ہے۔ میں تمہیں اس لیے لے آیا ہوں کہ میں تم سے اور تمہارے ساتھیوں سے اپنے گروپ کے ساتھیوں کی موت کا عبرتناک انداز میں انتقام لینا چاہتا ہوں۔ اگر میں چاہتا تو تمہیں بے ہوشی کے دوران ہی گولیوں سے اڑا دیتا، لیکن تمہارے لیے آسان موت ہوتی، مگر اب تمہارے جسم کا ایک ایک ریشہ علیحدہ کیا جائے گا، ایک ایک ہڈی توڑی جائے گی، اور تمہیں ویسے ہی عبرتناک موت مارا جائے گا کہ تمہاری روحیں صدیوں تک بلبلاتی رہیں گی۔ میں نے تمہیں اس لیے سلنڈروں میں جکڑا ہوا ہے تاکہ تمہارے اوپر کا جسم اور بازو اس لیے آزاد چھوڑ دیے جائیں کہ تمہارے جسم کا ایک ایک ریشہ کوڑوں سے ادھیڑ دیا جائے، اور پہلے یہ کام تمہارے ساتھ ہوگا، پھر تمہارے ساتھیوں اور اس سوئس نژاد لڑکی کے ساتھ ہوگا جو یقیناً تمہاری گرل فرینڈ ہے۔
कर्नल हार्ड ने तेज से लहजे में कहा, बंधे हुए अफराद पर कोड़े बरसा कर तुम अपनी जाहिलाना अना को तस्कीन दे सकते हो तो दे लो, वरना मैंने सुना था कि डारस का चीफ बेहद अक्लमंद और बहादुर है और मार्शल आर्ट में भी बेपनाह महारत रखता है। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, तुमने दुरुस्त सुना, लेकिन तुम्हारी ये बातें सुनकर मैं तुम्हें मुकाबले की दावत नहीं दूंगा। मैंने सिर्फ तुमसे इंतकाम लेना है, और अगर तुम मेरे इंतकाम से खौफज़दा हो तो मुझे बता दो, मैं तुम्हें आसान मौत मारूंगा। अलबत्ता तुम्हारे साथियों को बहरहाल इबरतनाक अंजाम से दो चार होना पड़ेगा। कर्नल हार्ड ने तेज़ लहजे में कहा, इंतकाम लेने का सही तरीका ये नहीं जो तुमने इख्तियार किया है। सही तरीका यही होता है कि अपने दुश्मन की हड्डियाँ अपने हाथों से तोड़ी जाएं। अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं ऐसा ही करता। इमरान ने कहा, जाटोशी। कर्नल हार्ड ने इमरान की बात का जवाब देने के बजाय साथ खड़े हुए गंजी पहलवान नुमा आदमी से मुहातिब होकर कहा, यस चीफ, इस इमरान की एक एक बोटी उड़ा दो। चलो शुरू हो जाओ। अगर तुम्हारे हाथ एक लम्हे के लिए आहिस्ता हुआ तो मैं तुम्हें अपने हाथों से गोली मार दूंगा। कर्नल हार्ड ने कहा, यस चीफ, जाटोशी ने कहा, और हाथ में पकड़ा हुआ कोड़ा हवा में चढ़ाता हुआ बड़े जारहाना अंदाज में इमरान की तरफ बढ़ने लगा। रुक जाओ, पहले मेरी बात सुन लो। अचानक जूलिया ने चीखते हुए कहा तो कर्नल हार्ड ने हाथ के इशारे से जाटोशी को रोक दिया। तुम उसकी दोस्त हो इसलिए तुम्हें तकलीफ हो रही है, लेकिन तुम्हारी बारी भी आएगी। कर्नल हार्ड ने कहा, मैं इसकी दोस्त नहीं, मुझे उसने बाकायदा हायर किया। मेरा ताल्लुक स्विट्ज़रलैंड से है। मेरा नाम लेडी मार्शा है। लेडी मार्शा को स्विट्ज़रलैंड में रेड क्वीन के नाम से जाना जाता है, और जो आदमी एक बार ये नाम सुन लेता है तो फिर वो दूसरी किसी आवाज़ को सुनने के काबिल नहीं रहता। अगर तुमने तुम्हारा असिस्टेंट या तुम्हारा ये कोड़ा बरदार पहलवान ये समझते हैं कि उन्हें और मुझे हलाक करके तुम अपनी लिबर्टी को और अपने आप को बचा लोगी, तो तुम वाकई अहमकों की जन्नत में रहते हो। जूलिया ने तेज़ तेज़ लहजे में कहा, तुम कहना क्या चाहती हो? खुलकर बात करो। कर्नल हार्ड ने मुंह बनाते हुए कहा, तुम लिबर्टी फ़ोन करके मालूम करो कि वहाँ की क्या पोजीशन है। उसके बाद तुम्हारा जो जी चाहे करते रहना, वरना तुम्हें पछताने का भी मौका नहीं मिलेगा। जूलिया ने जवाब देते हुए कहा, लिबर्टी को कुछ हो नहीं सकता, इसलिए कि वहाँ सिरे से लिबर्टी मौजूद ही नहीं। कर्नल हार्ड ने बड़े तंजिया लहजे में जवाब देते हुए कहा तो इमरान और उसके साथी बेएहतियात चौंक पड़े। क्या तुम अब हमें अहमक बनाने की कोशिश कर रहे हो जो ऐसी बात कर रहे हो? इमरान ने कहा, तुमने अभी हलाक हो जाना है, इसलिए अब तुम्हें बताने में कोई हर्ज नहीं कि वेरागोन लिबर्टी वो लिबर्टी नहीं जिसमें पाकिस्तानी फार्मूला भिजवाया गया था। अलबत्ता उसे सरकारी तौर पर लिबर्टी का नाम दिया गया। अलबत्ता ये ऐसी लिबर्टी है जिसमें जरासीमों पर रिसर्च की जाती है, ऐसे जरासीमों पर जिन्हें दिफा के लिए बतौर हथियार इस्तेमाल किया जाता है, और जरासीमों की वजह से ये इस अंदाज में बनाई गई है कि तुम उस पर एटम बम भी मारो तब भी ये तबाह नहीं हो सकती, क्योंकि असल लिबर्टी मुकम्मल तौर पर कंप्यूटराइज है और इंतहाई कातिल जरासीमों की वजह से इसके गिर्द स्लाइक शीशे का कवर मौजूद है। और तुमने अभी अपने आप को डॉक्टर ऑफ साइंस बताया तो तुम्हें मालूम होगा कि स्लाइक शीशे को एटम बम भी नहीं तोड़ सकता। कर्नल हार्ड ने जवाब दिया तो इमरान ने बेएहतियात एक तवील सांस लिया, क्योंकि कर्नल हार्ड ने स्लाइक शीशे के कवर की जो बात की थी उससे इमरान समझ गया कि वो दुरुस्त कह रहा है, क्योंकि इंतहाई कातिल जरासीमों की लिबर्टी में स्लाइक शीशे को कवर ज़रूर किया जाता है। अगर ऐसा है तो चलो ये बता दो कि वो लिबर्टी कहाँ है जहाँ पाकिस्तानी फार्मूला भिजवाया गया है। इमरान ने कहा, मुझे नहीं मालूम, या तो डिफेंस सेक्रेटरी को मालूम होगा या फिर चीफ सेक्रेटरी को। कर्नल हार्ड ने कहा, ओके, फिर तो हम वाकई अहमक बन गए। तुम्हारी बात सुनकर हमें अब एहसास हो रहा है कि हमने इस नए सिरे से जद्दोजहद करना पड़ेगी। इमरान ने कहा, वो तो तुम इस सूरत में करोगे अगर तुम जिंदा बच जाओगे, जबकि तुम किसी तरह हम इस कमरे से जिंदा बाहर जा ही ना सकोगे। कर्नल हार्ड ने कहा, बॉस, ये लोग वक्त ज़ाया कर रहे हैं, हो सकता है कि उन्हें किसी तरफ से इमदाद की तवक्का हो। अचानक कर्नल हार्ड के करीब बैठे हुए मेजर ब्राउन ने पहली बार जुबान खोलते हुए कहा, कैसी इमदाद? अहमकों जैसी बातें मत किया करो, कौन मदद कर सकता है इनकी? और मेरे पास बहुत वक्त है, मुझे कोई जल्दी नहीं। मैं उनकी बेबसी का तमाशा देख रहा हूँ, फिर उनके चीखने और तड़पने का तमाशा देखूंगा। हाँ जाटोशी, चलो शुरू हो जाओ। कर्नल हार्ड ने कहा तो जाटोशी बिजली की सी तेज़ी से आगे बढ़ा और उसने इंतहाई महारत से कोड़ा इमरान के जिस्म पर मार दिया। लेकिन दूसरे लम्हे जाटोशी चीखता हुआ एक झटके से इमरान पर जा गिरा। फिर जिस तरह कोई बाउलर पूरी कुव्वत से गेंद फेंकता है, उसी तरह भारी भरकम जाटोशी हवा में उड़ता हुआ वापस कर्नल हार्ड और मेजर ब्राउन पर जा गिरा। वो दोनों चीखते हुए कुर्सियों समेत पुष्ट के बल ज़मीन पर गिरे, और दूसरे लम्हे जाटोशी पलट के साइड पर एक धमाके से गिरा। फिर तेज़ी से उठने ही लगा था कि उसे गेंद की तरह उछलकर वापस फर्श पर जा गिरा, जिसे फर्श पर आहिस्ता से मारा गया हो। वो थोड़ा सा उछलकर दोबारा फर्श पर जा गिरी और उसके साथ ही जाटोशी ताकत हो गई, जबकि उस दौरान कर्नल हार्ड और मेजर ब्राउन दोनों कलाबाजी खाकर उछलकर खड़े हो गए। अलबत्ता उनकी कुर्सियाँ इसी तरह फर्श पर उल्टी पड़ी नजर आ रही थी। ये क्या मतलब? ये कैसे हो गया? और ये जाटोशी, क्या ये मर गया? ये कैसे मुमकिन है? कर्नल हार्ड ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, कोई खास बात नहीं।
कर्नल हार्ड, मैंने सिर्फ कोड़ा पकड़कर उसे अपनी तरफ झटका दिया तो जाटोशी उछलकर मेरे पास आ गया। मैंने कोड़ा छोड़कर एक हाथ उसे गर्दन और दूसरा उसकी टांग पर डाला, फिर उछाल कर उसे तुम दोनों के पास वापस भेज दिया। अलबत्ता जिस अंदाज में उसे मैंने फेंका था उससे उसकी गर्दन में बल आ गया और उसकी शहरक बंद हो गई। वो सांस ना ले सकने की वजह से हलाक हो गया। इमरान ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में वजाहत करते हुए कहा, कोड़ा अलबत्ता उसने फर्श से उठा लिया था। हाँ, अब मुझे यकीन आ गया कि तुम्हारे बारे में जो कुछ सुना है वो दुरुस्त है। तुम इंतहाई खतरनाक आदमी हो, जो इसलिए अब तुम्हारा मजीद जिंदा रहना हमारे लिए इंतहाई खतरनाक है, कर्नल हार्ड ने चीखते हुए कहा। उसके साथ ही उसने बिजली की सी तेज़ी से जेब से मशीन पिस्टल निकाला ही था कि यकलहते इमरान का कोड़ी वाला हाथ बिजली से भी ज़्यादा तेज़ी से घूमा और शाइन की आवाज़ के साथ ही कर्नल हार्ड चीखता हुआ बेएहतियात पीछे हटा। उसे लंबी फायरिंग की आवाज़ों से और मेजर ब्राउन के हलक से निकलने वाली चीखों से कमरा गूंज उठा। मेजर ब्राउन सीने पर गोलियां खाकर फर्श पर तड़प रहा था, जबकि इमरान के हाथ में वही मशीन पिस्टल मौजूद था जो कर्नल हार्ड ने अपनी जेब से निकाला था। कर्नल हार्ड का चेहरा जैसे पत्थर हो गया। वो हैरत की शिद्दत से बुत बना खड़ा था। तुम्हें मालूम है कि मेरा निशाना बेहता है, इसलिए कोई हरकत करने की कोशिश ना करना, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा तो कर्नल हार्ड बेएहतियात चौंक पड़ा। मेजर ब्राउन इस दौरान साकत हो चुका था। तुम तुम जादूगर हो, कर्नल हार्ड ने मुंह से बेएहतियात निकला। ये कोई जादूगरी नहीं कर्नल हार्ड, मैंने जाटोशी को तुम दोनों पर उछाला इसलिए था कि मुझे उसके हाथ से नीचे गिरने वाला कोड़ा उठाने की मोहलत मिल जाए। फिर तुम कलाबाजी खाकर उठे तो तुम कोड़े की लंबाई की हदूद में आ गए। फिर कोड़े की जड़ मैंने इस एंगल से तुम्हारे हाथ पर लगाई कि तुम्हारे हाथ में मौजूद मशीन पिस्टल खुद ब खुद उड़ता हुआ मेरे हाथ में पहुंच गया। मेजर ब्राउन तेजी दिखा रहा था। वो अपनी जेब से शायद मशीन पिस्टल निकालना चाहता था, इसलिए उसे खत्म कर दिया गया। ये जादूगरी नहीं, सीधा सादा खेल है कर्नल हार्ड, इमरान ने पहले की तरह इंतहाई इत्मीनान भरे लहजे में कहा। तुम मेरी तवक्का से भी आगे की चीज़ हो। बहरहाल अब तुम क्या चाहते हो, कर्नल हार्ड ने होंठ चबाते हुए कहा। वो वाकई इस वक्त इंतहाई मुश्किल सिचुएशन में था। इमरान के हाथ में मशीन पिस्टल मौजूद था और इमरान ने जिस तेज़ी और फुर्ती और महारत का मुजाहरा किया उससे कर्नल हार्ड को बहरहाल इतना ज़रूर मालूम हो गया कि अगर उसने मामूली सी भी हरकत की तो उसका हशर भी मेजर ब्राउन जैसा हो सकता है। अगर तुम जिंदा रहना चाहती हो तो हमें उन सिलेंडरों से निजात दिला दो, इमरान ने कहा। ठीक है, मेरा वादा है कि मैं तुम्हारे खिलाफ कोई एक्शन नहीं लूँगा। इन सिलेंडरों का सिस्टम 7 वाले कमरे में है, मुझे वहाँ जाना होगा, कर्नल हार्ड ने कहा। सोच लो, मुझे झूठ से शदीद नफ़रत है। मैं झूठ बोलने वाले का लहजा सुनकर मालूम कर लेता हूँ कि वो सच बोल रहा है या फिर झूठ, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मैं सच कह रहा हूँ, तुम मेरी बात पर यकीन करो, कर्नल हार्ड ने कहा। अगर तुम फिर जादूगरों के चक्कर में ना पड़ जाओ तो तुम्हें बता दूं कि इन सिलेंडरों के खोलने और बंद करने का सिस्टम इस कमरे में मौजूद है और मुझे उसके बारे में मालूम है, इमरान ने कहा। नहीं, ये सिर्फ तुम्हारा ख्याल है, मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, कर्नल हार्ड ने कहा और इमरान समझ गया कि वो वाकई दुरुस्त कह रहा है। लेकिन अब वाकई वो खुद इंतहाई पेचीदा सिचुएशन में फंस गए थे कि अगर कर्नल हार्ड को जाने की इजाज़त देता तो फिर जाहिर है वो सब आसानी से मारे जा सकते थे, और अगर वो कर्नल हार्ड को हलाक कर देते तो उन सिलेंडरों से निजात की कोई सूरत नज़र ना आ रही थी। ठीक है, लेकिन हम तुम पर एतमाद कैसे कर सकते हैं, इसलिए तुम छुट्टी करो, तुम्हारा कोई साथी आएगा तो उससे मुआहदा हो जाएगा, इमरान ने कहा। यहाँ हमारे अलावा और कोई नहीं, ना ही कोई आएगा, इसलिए तुम बाकी सारी उम्र इसी तरह भूख प्यास से मर जाओगे। मुझ पर एतमाद करो, मैं तुम्हें रहा कर दूंगा, कर्नल हार्ड ने कहा। अगर तुमने वादा खिलाफी की तो फिर, इमरान ने कहा। नहीं, मुझे अपनी ज़िंदगी ज़्यादा अजीज़ है। हमारा टकराव फिर किसी और जगह हो सकता है, लेकिन अब अगर मैं हलाक हो गया तो फिर मुझे क्या फ़ायदा होगा, कर्नल हार्ड ने कहा। ओके ठीक है, जाओ और सिलेंडर खोल दो, इमरान ने कहा तो कर्नल हार्ड तेज़ी से मुड़ा और दरवाज़ा खोलकर बाहर चला गया। इमरान साहब, आपने, सफदर ने कुछ कहना चाहा। खामोश रहो, इमरान ने गर्दन घुमाए बगैर इंतहाई सख्त लहजे में कहा तो सफदर खामोश हो गया। दूसरे साथी भी खामोश हो गए। इमरान की नज़र दरवाजे पर जमी थी। अचानक कुछ देर बाद दरवाजे की दूसरी तरफ से कदमों की हल्की सी आवाज़ सुनाई दी। उसके साथ ही जकलख्त एक धमाके से दरवाज़ा खुला और एक मशीन गन की नाल साइड से अंदर की तरफ बढ़ी ही थी कि इमरान ने ट्रैगर दबा दी और तड़तड़ाहट की आवाज़ों के साथ कर्नल हार्ड चीखता हुआ दरवाजे के दरमियान औंधे मुँह आ गिरा। वो जिस साइड पर होकर खड़ा था उसके पीछे दीवार मौजूद थी, इसलिए इमरान की मशीन पिस्टल से निकलने वाली गोलियां उसके सीने पर पड़ी और वो धक्का खाकर उकमी दीवार से टकराकर औंधे मुँह दहलीज पर आ गिरा। दूसरे लम्हे वो पलटा और उसने उठने की कोशिश की। मशीन गन अभी तक उसके हाथ में पकड़ी हुई थी, लेकिन इससे पहले कि वो उठ सकता, इमरान ने एक बार फिर ट्रैगर दबा दिया और तड़तड़ाहट की आवाज़ों के साथ ही गोलियों ने कर्नल हार्ड की खोपड़ी को सैकड़ों टुकड़ों में तब्दील कर दिया। वो बेहिसो हरकत हो गया। इमरान की नज़रें मुसलसल दरवाजे पर जमी हुई थी। दरवाज़ा अब खुला था। काफ़ी देर तक जब कोई ना अंदर आया और ना ही किसी की आवाज़ सुनाई दी तो इमरान ने बेएहतियात एक तवील सांस लिया। उसका तना हुआ जिस्म ढीला पड़ गया। मुझे अच्छा था कि किसी शख्स हल्फ की खिलाफ वर्जी ज़रूर करेगा, और वही हुआ। वो हमें हर सूरत में हलाक करना चाहता था, इमरान ने अपने साथियों की तरफ मुड़ते हुए कहा।
وہ تو ظاہر ہے، لیکن تم نے پہلے ہی کیوں نہ اسے ہلاک کر دیا؟ جولیا نے کہا۔ اس وقت وہ واقعی بے بس ہو چکا تھا۔ دوسرا امکان یہ بھی تھا کہ شاید وہ اپنے حلف کی پاسداری کر دیتا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس تو اور کوئی چانس نہ تھا، عمران نے کہا۔ چانس تو اب بھی نہیں ہے۔ اگر تمہاری گولیاں ذرا بھی چڑھ جاتی تو ہم سب بے بسی کے عالم میں مارے جاتے۔ اگر تم گولیاں ذرا سی بھی چڑھ جاتے تو ہم سب بے بسی کے عالم میں مارے جاتے۔ تم سے واپس جانے کی اجازت دے کر سب کی زندگیاں 100% خطرے میں ڈال دی تھیں، جولیا نے قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ خطرہ تو بہرحال تھا، لیکن مجھے امید تھی کہ اگر بے ہوشی کے دوران ہمیں ہلاک نہیں کیا جا سکتا تو اب بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی۔ میں صرف ایک چانس لینا چاہتا تھا، عمران نے جواب دیا۔ ویسے عمران صاحب، آپ نے جس انداز میں سچویشن تبدیل کی ہے وہ واقعی حیرت انگیز ہے۔ آپ واقعی بعض اوقات جادوگر ہی لگنے لگتے ہیں، صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو تمہارا کیا خیال تھا کہ اب میں جولیا کے سامنے ان سے کوڑے کھاتا رہتا اور چیختا رہتا اور وہ رقیب روسیہ اور سوری میرا مطلب ہے رقیب روز سفید کے سامنے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن اب سلنڈروں سے کیسے نجات ملے گی؟ مجھے تو کرنل ہارٹ کی یہ بات درست لگنے لگی ہے کہ یہاں ان کے علاوہ اور کوئی آدمی موجود نہیں، جولیا نے کہا۔ ظاہر اگر کوئی ہوتا تو اب تک آ جاتا، اس لیے اب تو سوائے صبر کی اور کوئی چارہ نہیں، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ویسے یہ سلنڈروں والا سلسلہ پہلی بار سامنے آیا ہے، صفدر نے کہا۔ رارز والی کرسیاں کھولنے میں تو ہم ماہر ہو چکی تھے اور شاید اسی وجہ سے یہ سلنڈر بنائے گئے تھے، لیکن اصل مسئلہ ان کے سسٹم کا دوسرے کمرے میں ہونا ہے۔ ہمارے ساتھ کوئی جن بھی موجود نہیں، ورنہ دوسرے کمرے تک ہاتھ لمبا کر کے سسٹم کو آف کر دیتا، عمران نے کہا تو سب کے چہروں پر تشویش کے آثار ابھر آئے۔ لیکن ہم کب تک اس طرح جکڑے رہیں گے؟ جولیا نے کہا۔ جب تک بھوک پیاس برداشت ہو سکتی ہے، اس کے بعد سلنڈروں سمیت ہر چیز سے بے نیاز ہو جائیں گے، عمران نے جواب دیا۔ عمران صاحب، یہ واقعی ایسی سچویشن بن گئی ہے کہ اس کا کوئی حل ہی سمجھ میں نہیں آ رہا، کیپٹن شیل نے کہا۔ بعض سوال واقعی ناقابل حل ہوتے ہیں، یہ سوال بھی شاید ان میں شامل ہے، عمران نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ تم اتنے مطمئن کیوں ہو؟ وجہ؟ جولیا نے کہا۔ میں تو اپنے ملک کے ایک بڑے شاعر کے اس فلسفے پر یقین رکھتا ہوں کہ رات دن سات آسمان گردش میں ہے، اس لیے کچھ نہ کچھ بہرحال ہو کر رہے گا، اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ ویسے بھی زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ بھوک پیاس سے ہم دم توڑ دیں گے تو کیا ہوا؟ گولیوں سے مرنے کی بجائے بھوک پیاس سے مر جائیں گے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، آپ خود تو کہتے ہیں کہ ہر مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے، اب اس کا حل بھی آپ خود تلاش کریں، صفدر نے کہا۔ تلاش کرنے کا موقع ملے تو تلاش کروں، اب اس سلنڈر میں جکڑے جکڑے تو تلاش کرنے سے رہا، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں زور زور سے چیخنا چاہیے، شاید ہماری آواز کسی تک پہنچ جائے، تنویر نے کہا۔ یہاں جو بھی آئے گا دشمن ہی ہوگا، دوست تو آنے سے رہا، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ نہیں، کوئی اجنبی بھی آ سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ وہ یہاں لاشیں دیکھ کر پولیس کو اطلاع کر دے گا، لیکن اس طرح ہماری جانیں تو بچ جائیں گی، جولیا نے کہا۔ ٹھیک ہے، میری طرف سے جتنا زور سے چیخ سکتے ہو اور جب تک چیخ سکتے ہو چیخو، ویسے یہ بتا دوں کہ یہ طے خانہ ہے، عمران نے جواب دیا۔ پھر تو چیخنا حماقت ہے، لیکن اب کیا کیا جائے؟ تنویر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ کہا تو ہے صبر کرو، اور کیا کہوں؟ ویسے بڑے عرصے بعد فرصت ملی، اس لیے میں تو سونے جا رہا ہوں، جب تم مرنے لگو تو مجھے جگا دینا، پھر میں تمہارے ساتھ شامل ہو جاؤں گا، ورنہ مجھے اکیلے میں اتنی ہمت نہیں کہ تم سب کے کفن دفن کا خرچہ برداشت کر سکوں، عمران نے کہا۔ بکواس مت کرو، سیدھی طرح کہو کہ تم بھی جو اپنے آپ کو بڑا عقل مند سمجھتے ہو بے بس ہو گئے ہو، جولیا نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، لیکن عمران نے کوئی جواب دینے کی بجائے آنکھیں بند کر لی۔ آپ شاید ٹیلی پیتھی کے ذریعے کسی سے رابطہ کر رہے ہیں، صفدر نے کہا تو عمران نے چونک کر آنکھیں کھول دی۔ ارے نہیں، ایسا علم مجھے آتا تو میں سب سے پہلے تنویر کے ذہن سے رابطہ کر کے اس میں ایسی گڑبڑ پھیلا دیتا کہ راستہ صاف ہو جاتا، اور پھر جولیا کے ذہن سے رابطہ کر کے اس کا غصہ دکھانے والا خانہ ہی بند کر دیتا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جہاں تم نے ساری دنیا کے علم سیکھ لیے وہاں یہ بھی سیکھ لیتے، آج کام تو آتا، جولیا نے اسی طرح جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر اسی طرح کی باتیں کرتے اور رہائی کی ترکیبیں سوچتے انہیں 2 گھنٹے گزر گئے، لیکن کوئی نہ آیا۔ آج کام تو آتا، جولیا نے اسی طرح جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر اسی طرح کی ترکیبیں سوچتے انہیں 2 گھنٹے گزر گئے۔ البتہ ان کے چہروں پر اب شدید ترین پریشانی کے تاثرات نمایاں ہوتے چلے جا رہے تھے، لیکن عمران کے چہرے پر وہی ازلی اطمینان تھا جیسے اسے کسی بات کی فکر ہی نہ ہو۔ عمران صاحب، کیا واقعی آپ کے ذہن میں بھی اس سچویشن کا کوئی حل نہیں؟ صفدر نے کہا۔ کون سی سچویشن کا؟ عمران نے حیران ہو کر پوچھا۔ ان سلنڈروں سے آزادی حاصل کرنے کا، صفدر نے کہا۔ کیوں نہیں آ رہا؟ ایک نہیں ہزار حل آ رہے ہیں، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ کامیاب کوئی نہیں ہو رہا، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اس طرح تو واقعی ہم مر جائیں گے، مس جولیا کو آپ نے دیکھا، ان کا چہرہ زرد پڑ چکا ہے، صفدر نے کہا۔ اچھا، ابھی سے؟ میں نے تو سنا ہے کہ خواتین مردوں سے زیادہ صابر ہوتی ہیں، کیونکہ وہ ایسے شوہروں پر صبر کر کے زندگی گزار دیتے ہیں جن کی شکل دیکھنے کی بھی کوئی روادار نہیں ہوتا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم خاموش رہو، بس تم شکست کھا گئے ہو، آج تمہاری شکست کا دن ہے، جولیا نے کہا۔ ارے کس میں شکست؟ کہیں
स्विम्बर में शिकस्त की बात ना कर देना, इमरान ने बड़ी तशवीश से लहजे में कहा। तो सफदर बे एहतियात मुस्कुरा दिया। तुम इन सिलेंडर से तो निजात हासिल नहीं कर सकते और स्विम्बर जीतने के ख्वाब देख रहे हो? हाँ, जूलिया ने कहा। अरे ये कौन सा मुश्किल काम है, मैं तो इसलिए खामोश था कि चलो इस तरह हमें आराम करने का मौका मिल गया। इमरान ने कहा। मुश्किल काम नहीं है तो करके दिखाओ, जूलिया ने इंतहाई चैलेंज भरे अंदाज में कहा। पहले ये बताओ कि क्या इनाम मिलेगा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। वादा जो तुम मांगोगे मिलेगा, जूलिया ने कहा। सोच लो, बल्कि तनवीर से भी मशवरा कर लो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। अब तुम्हारे पास सिवाय बकवास करने के और रह क्या गया है? कुछ नहीं कर सकते तो खामोश रहो, तनवीर ने उसीले लहजे में कहा। तुम्हारा क्या ख्याल है कैप्टन शील? इमरान ने कैप्टन शील से मुहातिब होकर कहा। मेरा ख्याल है इमरान साहब कि आपके जहन में इन सिलेंडरों से निजात का कोई ना कोई तरीका बहरहाल मौजूद है, इसलिए आप मुतमईन हैं, वरना ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान इस हालत में भी इस हद तक मुतमईन रहे, कैप्टन शील ने कहा। तो तुम मुझे इंसान तस्लीम करते हो? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। जाहिर है, इसीलिए तो आप इस सिलेंडर में फंसे हुए हैं, अगर आप जिन होते तो कब के निकल गए होते, सफदर ने कहा। अरे क्या तुम वाकई सीरियस हो? क्या वाकई इन सिलेंडर से निजात चाहते हो? इमरान ने ऐसे लहजे में कहा जैसे उसे वाकई हैरत हो रही हो। तो सब बेबसी से बेएहतियात हंस पड़े। सच बात वाकई यही है कि मेरे जहन में भी बावजूद सोचने के इस सिचुएशन से निकलने का कोई हल नहीं आ रहा। मैंने कोशिश की कि किसी तरह पैरों को उन क्लिप से निजात दिलाकर सिलेंडर से बाहर निकल जाऊं, लेकिन ऐसा मुमकिन ही नहीं। ज़मीन ठोस है, उसे हाथों से तोड़ा भी नहीं जा सकता। ट्रांसमीटर वाच भी उतार ली गई है, कोट भी उतार लिया गया, इसलिए ना ही कोई चीज़ है, हत्ता कि नाखूनों में ब्लेड भी मौजूद नहीं। इस सिचुएशन से बचने के लिए मैंने कर्नल हार्ट को बाहर जिंदा भेजने का रिस्क भी लिया था, इमरान ने अचानक इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। फिर तो सिर्फ अल्लाह ताला से दुआ हो सकती है कि वो कोई फरिश्ता हमारी मदद के लिए भेज दे, वो कादिर मुतलक है, जो चाहे कर सकता है, सफदर ने कहा। दुआएं भी बहुत मांगी हैं, तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा। बहरहाल घबराने की ज़रूरत नहीं, कोई ना कोई ज़रूर आएगा, इमरान ने कहा। और सबने इस तरह इस बात में सर हिला दिए जैसे इसके सिवा उनके पास और कोई चारा कार ही न रह गया हो। और फिर कमरे में गहरी खामोशी तारी हो गई। मैं रहा हो सकती हूँ, मैं रहा हो सकती हूँ, अचानक जूलिया ने हलक के बल चीखते हुए कहा। रूह बनकर? लेकिन अच्छी बनना, बदरूहों से मुझे बहुत खौफ आता है, इमरान ने फ़ौरन ही जवाब दिया। लेकिन दूसरे लम्हे उसकी आंखें हैरत से फैलती चली गई जब उन्होंने जूलिया को सिलेंडर के किनारों पर हाथ रखकर उछल कर बाहर आते हुए देखा। दूसरे लम्हे जूलिया सिलेंडर के बाहर खड़ी थी, उसका चेहरा फटते मुसरत से गुलनार हो रहा था। ये कैसे हो गया? हैरत है, इमरान के मुंह से बेएहतियात निकला। जहानत सिर्फ तुम्हारी ही मेरास नहीं, समझे, जूलिया ने पलट कर कहा। ये वाकई कैसे हो गया मिस जूलिया? सफदर ने हैरत भरे लहजे में कहा। इमरान समेत सबके चेहरों पर वाकई इंतहाई हैरत के तासुरात उभर आए। इमरान शायद पूरी ज़िंदगी में इतना हैरान ना हुआ होगा जितना अब नज़र आ रहा था। मैं पहले तुम्हें इन सिलेंडर से निजात दिला दूं, फिर बात होगी, जूलिया ने कहा और तेज़ी से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गई। फिर वो दरवाजे पर पड़ी हुई कर्नल हार्ट की लाश को फैलाते हुए उनकी नज़रों से गायब हो गई। कमाल है, ये वाकई इस सदी का अजूबा है, इमरान ने कहा। तो सबने इस बात में सर हिला दिए। चंद लम्हों बाद उनके जिस्मों के गिर्द मौजूद सिलेंडर दरमियान से दो हिस्सों में तकसीम होकर साइडों पर हो गए और उन्होंने देखा कि उनके पैर फर्श पर उभरे हुए लोहे के क्लिपों के अंदर जकड़े हुए थे और वो इसलिए निकल ना पा रहे थे कि पीछे तक सिलेंडर ने उन्हें रोक रखा था। सिलेंडर हटते ही उन्होंने पैर बाहर निकाले, फिर वो तेज़ी से आगे बढ़ गए। उसी लम्हे जूलिया वापस आ गई। मिस जूलिया, आपने वाकई आज कारनामा सर अंजाम दिया है, सबने ने तहसीन आमेज लहजे में कहा। यूँ कहो कि अपनी और हमारी सबकी ज़िंदगियां बचा ली हैं, वरना वाकई जो सूरत हाल थी उसने मेरा भी जहन माफ़ करके रख दिया था, इमरान ने कहा। तुम्हारी बात सुनकर मेरे जहन में ये हाल आया था कि हमारे पैर क्लिफ्स में जकड़े हुए हैं। मैंने अपने पैरों को हिलाने की कोशिश की, मैं उन क्लिफ्स की माहियत चेक करना चाहती थी और फिर मेरे पैर ज़रा सा मुड़े और उसके साथ ही मुझे महसूस हुआ कि मेरा पैर मुड़ने की वजह से किसी ग्रिप से थोड़ा सा निकल आया है। चनाचे मैंने आगे की तरफ अपने जिस्म को करके अपने आप को ऊपर उठाने की कोशिश शुरू कर दी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे पैर ग्रिप से बाहर आ गए। चूँकि मेरे पैरों में नर्म जूते थे इसलिए वो मेरे पैरों के साथ ही मुड़ गए और जब मैंने महसूस किया कि मेरे दोनों पैर ग्रिप से आज़ाद हो चुके हैं तो मैं सिलेंडर के किनारों पर दोनों हाथ रखकर बाहर निकल आई, जूली ने तफसील बताते हुए कहा। ये आपको खातून होने का फ़ायदा मिला है, बहरहाल आपने आज वाकई कारनामा सर अंजाम दिया है, कैप्टन शील ने कहा। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि जो इस फौलादी ग्रिप से निकल सकती है वो कच्चे धागे की ग्रिप से कैसे काबू रह सकती है, इमरान ने मुँह बनाते हुए कहा। और सब उसकी इस बात का मतलब समझकर बेएहतियात हंस पड़े क्योंकि वो सब जानते थे कि इमरान का कच्चे धागे से मतलब शादी होता है। फिर वो सब उस कमरे से निकलकर राहदारी से गुजरकर और फिर सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर वाले हिस्से में पहुंच गए। थोड़ी देर बाद इमरान ने पूरी इमारत घूम डाली और बाहर जाकर भी चेकिंग कर ली। ये इमारत बाहर से कोई पुराना और टूटा फूटा ज़रई फार्म दिखाई दे रहा था और उसके इर्द गिर्द दूर दूर तक वीरान इलाका था, हत्ता कि कोई सड़क तक दिखाई ना दे रही थी। अलबत्ता ऊपरी तरफ एक कार मौजूद थी, जबकि अंदर से ये इमारत खासी जदीद साख की थी। इसमें हर किस्म का असलहा मौजूद था।
اگر جولیا کام نہ دکھاتی تو یہاں واقعی کسی نے نہ آنا تھا۔ عمران نے واپس آ کر ایک بڑے کمرے میں کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، عمران صاحب، یہاں اسلحہ بھی کافی تعداد میں موجود ہے اور میک اپ کا سامان وغیرہ بھی۔ صفدر نے کہا، ہاں یہ راڈکس کا کوئی خاص اڈا لگتا ہے، بہرحال اب راڈکس بھی ختم ہو گئی اور کرنل ہارٹ بھی۔ عمران نے جواب دیا، اب ہمیں دوبارہ لیبارٹری پر حملہ کرنا ہوگا۔ جولیا نے کہا، وہ لیبارٹری واقعی وہ نہیں جس میں پاکستانی فارمولہ بھیجا گیا ہے؟ عمران نے کہا، نہیں، وہ کرنل ہارٹ یقیناً بکواس کر رہا تھا۔ جولیا نے کہا، یہ سچویشن میں اس نے بات کی ہے، اس میں جھوٹ بولنے کی ضرورت ہی نہ تھی۔ دوسری بات یہ کہ سلائی شیشے والی سن کر مجھے بھی یقین آ گیا، وہ جراثیموں پر ریسرچ کرنے کی لیبارٹری ہے۔ عمران نے کہا، تو کیا اب نئے سرے سے لیبارٹری تلاش کرنا پڑے گی؟ صفدر نے منہ بناتے ہوئے کہا، نہیں، اب فارمولہ ہمیں ویسے ہی مل جائے گا۔ عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ اس نے میز پر موجود وائرلیس فون پیس اٹھا کر اسے آن کیا، اس پر انکوائری کے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ انکوائری پلیز۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی، چیف سیکریٹری لارڈ بارٹن کی رہائش گاہ کا نمبر دیں، میں غافستانی سفارت خانے سے بول رہا ہوں۔ عمران نے جان بوجھ کر غافستانی سفارت خانے کا نام لیتے ہوئے کہا تو دوسری طرف سے نمبر بتا دیا گیا۔ کافی دن نکل چکا ہے، وہ شاید اب تک آفس گئے ہوں گے۔ صفدر نے کہا، نہیں، مجھے ان کے بارے میں معلوم ہے، وہ 12-1 بجے سے پہلے آفس نہیں جاتے، یہ ان کی پرانی عادت ہے۔ عمران نے کہا، اس کے ساتھ ہی اس نے انکوائری آپریٹر کے بتائے ہوئے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ آخر میں اس نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا۔ دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی، یس چیف سیکریٹری آفس۔ ایک نسوانی آواز سنائی دی، چیف سیکریٹری اور لارڈ بارٹن سے کہو کہ باقی علی عمران ان سے بات کرنا چاہتا ہے، اگر انہوں نے بات نہ کی تو گریٹ لینڈ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ جائے گا، جس کی ذمہ داری پھر علی عمران پر نہ ہوگی۔ عمران نے تیز لہجے میں کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے حیرت بھرے لہجے میں کہا گیا، ہیلو۔ چند لمحوں بعد لارڈ بارٹن کی بھاری اور سنجیدہ آواز سنائی دی، علی عمران ایم ایس سی ڈی ایس سی آکسن بول رہا ہوں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا کہنا چاہتے ہو، کیوں فون کیا ہے؟ چیف سیکریٹری نے قدرے غصیلے لہجے میں کہا، ارے اتنا غصہ؟ آپ کے صبر و تحمل اور بردباری کی تو پوری دنیا میں مثالیں دی جاتی ہیں۔ میں سیکریٹری وزارت خارجہ پاکیزہ سر سلطان کو غصہ آنے پر آپ کی مثال دے کر ٹھنڈا کرتا ہوں، اور آپ کی یہ حالت ہے کہ میرا تعارف سن کر ہی آپ کو غصہ آنے لگ گیا۔ عمران نے کہا، میرے پاس فضول باتوں کا وقت نہیں، جو کچھ کہنا ہے جلدی کہہ دو۔ لارڈ بارٹن نے تیز لہجے میں کہا، آپ نے سر سلطان کو سرکاری طور پر بتایا تھا کہ پاکیزہ سے فارمولہ گریٹ لینڈ نے حاصل نہیں کیا، اس کے باوجود آپ نے ہمارے مقابلے پر اپنے خفیہ اور انتہائی تیز ترین تنظیم راڈکس کو اتارا۔ آپ کا خیال ہوگا کہ راڈکس کا کرنل ہارٹ اور اس کا نمبر 2 میجر براؤن پاکیزہ سیکرٹ سروس کا راستہ روک لیں گے، لیکن جہاں سے میں بول رہا ہوں ورنہ وہاں کرنل ہارٹ اور میجر براؤن دونوں کی لاشیں میرے سامنے پڑی ہوئی ہیں۔ ان کے باقی ساتھیوں کی لاشیں یقیناً اب تک پولیس کو انڈسٹریل اسٹیٹ کی پیراگون لیبارٹری کے اوپر بنی ہوئی فیکٹری میں مل چکی ہوں گی۔ عمران نے بھی یکلہت سرد لہجے میں کہا، کیا تم درست کہہ رہے ہو؟ کرنل ہارٹ ہلاک ہو چکا ہے؟ لارڈ بارٹن نے ایسے لہجے میں کہا جیسے وہ ہونٹ چبا چبا کر بات کر رہا ہو۔ آپ کو تو معلوم ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولا کرتا، اور میرا آپ کے بارے میں بھی یہی خیال تھا۔ بہرحال آپ کو رعایتی نمبر دیے جا سکتے ہیں کہ یہ فارمولہ آپ کی بجائے ڈیفینس سیکریٹری نے پاکیزہ سے حاصل کرایا۔ میں نے ڈیفینس سیکریٹری کو اس کی رہائش گاہ پر اس لیے زندہ چھوڑ دیا کہ میں نہیں چاہتا کہ آپ کو شکایت ہو کہ میں نے سیکریٹری لیول کے آفیسر کا لحاظ نہیں کیا۔ بہرحال یہ بات درست ہے کہ راڈکس ختم ہو چکی ہے، لیکن آپ کو فون کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں آپ کو یہ اطلاع دوں۔ میں نے فون اس لیے کیا کہ ڈیفینس سیکریٹری نے اپنی حماقت سے مجھے ایسی لیبارٹری کا پتہ بتا دیا جس میں دفاعی جراثیموں پر ریسرچ کی جا رہی ہے، اور میں اس لیبارٹری کا چکر لگایا ہوں۔ یہ ٹھیک ہے کہ اس کے گرد سلائک شیشے کا کور موجود ہے، جس کے بارے میں سب یہی کہتے ہیں کہ اسے ایٹم بم سے بھی نہیں توڑا جا سکتا، لیکن آپ جانتے ہیں کہ جو کام ایٹم بم نہیں کر سکتا وہ آپ کے بھتیجے کا ذہن کر لیتا ہے۔ میں چاہتا تو ایسا کر بھی گزرتا، لیکن میں اس لیے رک گیا کہ اس کے اندر جو قاتل جراثیم موجود ہیں وہ آزاد ہو جائیں گے، اور اس کے بعد ظاہر ہے گریٹ لینڈ کا دارالحکومت انسانوں اور جانوروں سب سے صاف ہو جائے گا، اور لاکھوں کروڑوں افراد آنن فانن ختم ہو جائیں گے۔ عمران نے کہا، او ویری بیڈ، کیا کہہ رہے ہو تم پیراگون لیبارٹری تک کیسے پہنچ گئے؟ لارڈ بارٹن انتہائی حواس باختہ ہو کر کہا، آپ کے ڈیفینس سیکریٹری نے شاید یہ سوچ کر مجھے وہاں کے بارے میں بتا دیا کہ میں وہاں ٹکرے مارتا رہ جاؤں گا، لیکن اسے نہیں معلوم کہ مسلسل ٹکرے مارنے سے تو چٹانیں بھی ٹوٹ جاتی ہیں، اور سلائک شیشہ توڑنا تو ہمارے لیے عام شیشے سے بھی زیادہ آسان ثابت ہوگا۔ عمران نے کہا، او نہیں پلیز عمران، پلیز ایسا مت کرنا پلیز، میں پاکیزائی فارمولہ واپس کرا دیتا ہوں، سرکاری طور پر بھی میں پاکیزہ سے معافی مانگ لوں گا، سر سلطان سے میں ذاتی طور پر معافی مانگ لوں گا، بے گناہ افراد کو مت ہلاک کرو۔ لارڈ بارٹن نے انتہائی عاجزانہ لہجے میں کہا، آپ نے یقیناً یہ سوچ کر سب کچھ کیا ہوگا کہ کرنل ہارٹ ہمیں کور کر لے گا، لیکن میں نے آپ کو ہمیشہ یہی بتایا کہ جو لوگ حق پر ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے۔ بہرحال اگر آپ وعدہ کریں کہ پاکیزائی فارمولہ پاکیزہ پہنچ جائے گا تو میں بھی خاموشی سے واپس چلا جاؤں گا، ورنہ جو ہوگا بہرحال آپ بھی دیکھ لیں گے اور دوسرے بھی۔
عمران نے کہا۔ نہیں، میرا وعدہ فارمولہ پہنچ جائے گا، لارڈ بارٹن نے کہا۔ اوکے، مجھے آپ کے وعدے پر اعتبار ہے، گڈ بائی، عمران نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے فون آف کر کے اسے میز پر رکھ دیا۔ اب بولو، ہمارا مشن مکمل ہو گیا، عمران نے کہا۔ عمران صاحب، یہی کام آپ پہلے بھی کر سکتے تھے، صفدر نے کہا۔ نہیں لارڈ بارٹن، جن جراثیموں والی لیبارٹری کی وجہ سے مجبور ہوا ہے، اسے معلوم ہے کہ میں جو کچھ کہتا ہوں وہ کر دکھاتا ہوں، اور باقی اگر سلائڈ شیشہ توڑا جائے تو پھر قاتل جراثیم ہوا میں شامل ہو جائیں گے اور گریٹ لینڈ پر قیامت ٹوٹ پڑے گی۔ اب یہ اور بات ہے کہ میں ایک فولادی سلنڈر سے نجات حاصل نہیں کر سکا، سلائڈ شیشہ کہاں ٹوٹتا پھر مجھ سے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو سب بے احتیاط ہنس پڑے۔ یہ تو پہلے ساتھیوں اسی کے ساتھ جارڈکس کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ناول بھی باقی ناولز کی طرح بے حد پسند آیا ہوگا۔ تو اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اب ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اسی طرح کے ایک منفرد ناول کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔